हैं हमारे इसमें बीए में, एमए में, इवन पीएचडी में, तब भी उनको दिक्कत। तो आज भी आपको शॉर्टकट तरीका इख्तियार नहीं करना चाहिए कि हम शॉर्टकट तरीका इख्तियार करेंगे और एग्जाम निकाल लेंगे। अरे ठीक है, आपका जीआरएफ निकल गया। मैंने कहा कि आपने शॉर्टकट काम चला के, जैसे मेरा क्या है कि मैंने मैथ का फाउंडेशन मेरी अच्छी नहीं है, ना बुनियाद अच्छी है, लेकिन एज ए एग्जाम का पढ़ के, एग्जाम पर्सपेक्टिव में, ठीक है, एग्जाम का पढ़ के और मुझे समझ में आया और मैंने पूरे के पूरे नंबर हासिल किए। इससे मैं मुझे कोई फायदा नहीं होगा, ठीक है, कोई फायदा नहीं होगा। मैं मैथ को यूज नहीं कर सकता, मैथ को अप्लाई नहीं कर सकता, आगे आने वाली जिंदगी में भी मेरे इस्तेमाल नहीं होगा, ठीक है। इसलिए ग्रामर के ताल्लुक से मैं बात कर रहा हूँ। ये सोचेंगे आप कि हम एमए अरबिक, यूजीसी नेट, सेट फैट जो भी है, कोई भी एग्जाम हम बस शॉर्ट तरीका निकाल के हम आगे निकल जाएंगे। अरे एग्जाम निकल जाएगा, पूरी जिंदगी एग्जाम पे नहीं टिकी हुई है। मेरा जेआरएफ निकल के अब मैं पूरा मजे नहीं कर रहा हूँ, ठीक है। जेआरएफ की खुशी बस अलग अलग बंदों पे डिपेंड करता है, किसी को 10 दिन रहेगी, किसी को 20 दिन रहेगी, किसी को 2 महीने रहेगी, फिर खत्म। किसी को कोई मजे नहीं आ रहे होंगे जेआरएफ वगैरह किया, मजे कर रहे होंगे कि अरे लाइफ बन गई, ये बन गया, कुछ नहीं बन गया, ठीक है। तो ये मत समझिएगा कि हम शॉर्टकट तरीके इख्तियार करके हम थोड़ा सा एग्जाम निकाल लेंगे, बस खत्म है। अपनी फाउंडेशन को रखिए, जो भी चीज आप पढ़ते हैं आपके एग्जाम में इंक्लूडेड है, उसको शुरुआत से लेके उसको आगे टॉप लेवल पे जाके उसको अच्छा करिए, ठीक है। ये असल है। शॉर्टकट तरीकों से आप 4 वीडियो देख के एग्जाम निकाल लोगे, नहीं होगा, जिंदगी में काम नहीं आएगा यार। आप टीचर बनकर रोगे, चलो ठीक है, आपका जेआरएफ भी निकल गया, आपने पीएचडी भी कर ली, ठीक है, उसके बाद आप प्रोफेसर भी बन गए। क्या प्रोफेसर बनने के बाद आपकी बच्चे इज्जत नहीं करेंगे? आपको ग्रामर नहीं आती, आपको पढ़ाना नहीं आता, आपको इबारत समझ में नहीं आती, ठीक है, तो क्या बच्चे आपकी इज्जत करेंगे? और जब बच्चे आपकी इज्जत नहीं करेंगे तो फिर आपको सुकून की लाइफ और समझ रहे हैं बहुत कुछ नहीं होगा। इसलिए कहना ये चाह रहा था कि फाउंडेशन पे आप अपने काम करिएगा, ठीक है। इस पे अपनी फाउंडेशन पे काम करिएगा तभी कुछ हो पाएगा, वरना इस तरीके से शॉर्टकट वे में आप सोचें कि हम एग्जाम निकल के करके निकल जाएंगे, उससे कुछ फायदा होने वाला नहीं है। मिनारा आप अपना माइक ऑफ कर लें। मिनारा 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 आप अपना माइक म्यूट कर लें। बाकी अभी किसी भी तरीके की कोई दिक्कत हो, मैं वीडियोस बनाऊंगा इंशाल्लाह। जिन लोगों को दिखते हैं, प्रॉब्लम्स हैं एग्जाम के बाद, ठीक है, वो परेशानी की थोड़ा सा सफर कर रहे हैं किसी भी अंदाज का, उनसे वो चाहे तो बात कर सकते हैं, ठीक है, चाहे तो मैसेज कर सकते हैं, बात कर सकते हैं इंशाल्लाह। हर तरीके से जिस तरीके भी परेशानी होगी उस तरीके पे आपको हल की प्रॉब्लम का सॉल्यूशन देने की कोशिश करूंगा पूरी तरीके से, जितना भी मुमकिन हो सकेगा। तो आप उसको हमारे साथ आ सकते हैं, कोई मसला नहीं है मिनारा। कभी हमें पता नहीं होता है कि हमारा माइक खुला हुआ है क्या है। मैं अभी डॉक्यूमेंट लोड कर रहा हूँ, पता नहीं ये लोड नहीं हो पा रहा है, वही मतलब नो हलवा है। अभी मैं डॉक्यूमेंट अपलोड कर रहा हूँ, उसे हो जाने दें एक मरतबा, फिर उसके बाद हमारी गाड़ी चलेगी इंशाल्लाह। ये क्या खुल गया? इतने टाइम लग रहा है, डॉक्यूमेंट अपलोड नहीं हो पा रहा जी, मसला ये नहीं होगा तो स्क्रीन शेयर पे चले जाएंगे। एक बार और ट्राई कर लेता हूँ मैं। आपको आवाज आ रही है? बताएं। अच्छा, हाँ सर आ रही है। अगर लास्ट स्क्रीन शेयर में थोड़ी दिक्कत होगी, वो प्रॉब्लम। चलें देखते हैं इंशाल्लाह। स्क्रीन शेयर पे ही जाना पड़ेगा, 1 मिनट रुकेंगे।
میں کھول لوں اس کو، ٹیلی گرام میں موجود ہے میرے. ٹیلی گرام پہ ایک مشورہ دوں گا، جیسے کتابیں آپ لوگ غائب کر دیتے ہیں، چاہے آپ کے نوٹس ہوں، ٹیلی گرام پہ گروپ بنا لو، اپنا چینل بنا لو، گروپ بنا لو جس پہ آپ اکیلے ہو. اس میں وہاں پر جو بھی کتابیں آپ کو مل رہی ہوں ان کو وہاں پہ جا کے ڈال دو. ٹھیک ہے، ہمیشہ کے سیو کر دو، کیونکہ بابا ان چیز کے لیے بھاگتے ہیں. پی وائی کیو ملے، جو آپ کو امپورٹینٹ نوٹ ملے وہ وہاں جا کے رکھ دو. اسی طرح میں کرتا ہوں. ٹھیک ہے، کیونکہ میں پڑھا بھی رہا ہوں، یا اپنے پڑھنے کے لیے جو بھی مجھے لگتا ہے کہ اس کی مجھے آگے کی ضرورت ہے تو یا تو میں گروپ میں شیئر کر دیتا ہوں اگر پبلک میں شیئر کرنا ہے، ورنہ میں اس کو اپنا جو پرسنل گروپ ہے، پرسنل میں نے گروپ بنا رکھا ہے، میں وہاں پہ شیئر کر دیتا ہوں. سمجھ رہے ہیں؟ آخر اب میں اسکرین شیئر کر رہا ہوں، آپ مجھے بتانا کہ وہ آئے گا یا نہیں آئے گا. ارے اسکرین آ رہی ہوگی، آ رہی ہے. کسی نے مجھے پی جی کا پیپر بھیجا، وہ میرے پاس ہے، اور پتہ نہیں تو کرنا محفوظ نہ ذمہ داری ہے. سر ٹھیک ہے، پتہ نہیں آپ کی آواز بہت کٹ رہی ہے سر. اچھا، میں بھی آج تھوڑی سی نیٹ ورک پرابلم ہو تو کسی بھی ہوا ہے. تو اس سے پہلے کی کلاس میں شروع کروں، پہلے یہ بتائیں. ہاں جی شروع کروں میں؟ جی سر. جی ٹھیک، تھینک یو. یہاں پر آج ہم فعل مضارع کے بارے میں بات کریں گے. فعل مضارع ہوتا کیا ہے؟ اس سے پہلے ہم نے فعل کے متعلق جو بحث کی، فعل کے متعلق تھی، اور اب فعل مضارع کے بارے میں گفتگو کریں گے. فعل مضارع ہوتا کیا ہے؟ فعل مضارع جو ہے وہ فعل ہے جہاں پر آپ کا پریزنٹ کا معنی پایا جاتا ہے، حال کا معنی پایا جاتا ہے کہ فلاں کام ابھی موجودہ زمانے میں، جس کو ورتمان کال بولتے ہیں آپ کا، کس میں؟ ہندی میں کیا بولتے ہیں آپ کا؟ اس کو برتمان کال بولتے ہیں. اس کا یہ معنی پایا جاتا ہے. ٹھیک ہے، اور اسکرین شیئر میں دقت آ رہی ہے، پتہ نہیں لکھنا شروع کیا تو وہ غائب ہی ہو گیا میرا. کہاں سے میں بند دوں گا؟ جی میں سر اگر دقت آ رہی ہے تو دوبارہ میٹنگ ارینج کر سکتے ہیں. اس کو ہم کرتے ہیں. ٹھیک ہے، کوئی نہیں رہا، آپشن ہی نہیں بہت برے رستے. باقی سوری سارے بچوں کے لیے. الحمدللہ. ٹھیک ہے، ابھی دکھ رہی ہے؟ یہ ہاں دکھ رہی سر ہے دیکھ رہی ہے. آواز؟ جی دیکھ رہی ہے. جی غائب ہو گیا. ابھی آ گیا ہوگا. جی آ گئی ہے. تو یہاں پر ہے فعل مضارع. میں شروع کر رہا ہوں. ٹھیک ہے، یہاں پر ہے آپ کا فعل
मुजारे, और फेले मुजारे का मतलब होता है कि आप कोई माना इस माने में बताएं कि कोई काम हो रहा है आपका मौजूदा ज़माने में, हाल में, ठीक है? मौजूदा ज़माने में, हाल में, प्रेज़ेंट टाइम में, या इसी तरीके से हिंदी में वर्तमान काल में कोई काम हो रहा हो, उसको आप फ़ेल मुज़ारे के ज़रिए एक्सप्रेस करते हैं। इससे पहले हमने फ़ेल के मुताल्लिक गुफ्तगू की थी। फ़ेल के माना होते हैं काम के बारे में बतलाया जाता है, कोई काम होता है जिसको आपका वर्ब और हिंदी वाले, बंगाल वाले समझेंगे थोड़ा-सा, क्रिया बोलते हैं, ठीक है? वर्ब और क्रिया बोलते हैं। तो ये जो फ़ेल मुज़ारे है, इसके ज़रिया आपका हाल का माना बयान किया जाता है। इसकी एक और ख़ुसूसियत ये है कि इसमें सिर्फ़ हाल का माना नहीं बयान किया जाता, बल्कि मुस्तक़बिल का माना भी बयान किया जाता है। इस बड़े पॉइंट को आप याद रखिएगा, ठीक है? मैंने कहा था कि गरचे हम बोलने के लिए, ये थोड़ा-सा बारीक पॉइंट है, हम जब बोलें या हम लिखें, तो हम अपनी जानिब से, अपनी साइड से कभी हो सकता है कि इस फ़ेल मुज़ारे के सामने सौफ़ा का यूज़ कर लें या सीन का यूज़ कर लें, सअग़सिलु यदी, सौफ़ अग़सिलु यदी, जो कि नहवी बातों में, किताबी बातों में ये बात कही जाती है कि सौफ़ा मुस्तक़बिल बईद के लिए आता है और सीन मुस्तक़बिल करीब के लिए आता है, नियर फ्यूचर के लिए, और वो वाला आपका, ठीक है, मुस्तक़बिल बईद के लिए यूज़ किया जाता है। लेकिन कॉमनली मैंने क्या कहा कि अगर हम अपनी साइड से, कभी क्या होता है, हम अपनी साइड से, लिखने वाला और बोलने वाला, हम क्या करते हैं कि लिख देते हैं सौफ़ा सीन के साथ और बोल देते हैं सौफ़ा और सीन के साथ। लेकिन अक्सर किताबों में ऐसा नहीं होता है, चुनांचे वो सौफ़ा से खाली होता है, सीन से खाली होता है, फिर भी हमें समझ में आता है कॉन्टेक्स्ट से, इबारत के, ठीक है, आगे पीछे देखने से, मानी से हमें समझ में आता है कि यहाँ पर ये जो फ़ेल मुज़ारे है, ये हाल के माने में इस्तेमाल हुआ है, या फ़ेल मुज़ारे ये आपका मुस्तक़बिल के माने में इस्तेमाल हुआ है। किसके माने में इस्तेमाल हुआ है? मुस्तक़बिल के माने में इस्तेमाल हुआ है। अब कल भी हमारी बात हुई थी जब हम माज़ी के बारे में बात कर रहे थे कि क्या तरीका होता है, ये गसला से यगसिलु बन जाता है, ठीक है? ये लबिसा से यलबसु बन जाता है। ये तो सर्फ की डिटेल है, इंशाअल्लाह इसको भी पढ़ेंगे, ऐसा नहीं है कि इसको नहीं पढ़ेंगे। सर्फ बहुत ज़रूरी है, और इसी तरीके से जो थोड़े से लुगत के मसाइल हैं, लुगत का मतलब जैसे जो बच्चे यूजीसी नेट के होंगे वो जानते होंगे कि जैसे खसारतुन, खसाइर की जमा, अभी मैंने पेपर नहीं देखा यार, फिर भी जो भी मेरी नज़रों में पड़ा है वो समझें। खसाइर की जमा है, वो लुगत का मसला है, वो किसका मसला है? वो ना नहव का मसला है, वो ना सर्फ का मसला है, वो ना ट्रांसलेशन का मसला है, वो है आपका लुगत का मसला। तो लुगत को भी समझना है, उसको इंशाअल्लाह हम देखने की कोशिश करेंगे, ठीक है? उन बहस को भी समझने की कोशिश करेंगे। क्लियर है? बाकी बहुत ज़्यादा बच्चे शायद यहाँ पे यूजीसी नेट वाले तो नहीं हैं, लेकिन एक बात मैं ज़रूर कहूँगा कि हमारा कोर्स भी इंशाअल्लाह आ रहा होगा आपके सामने, जिसमें आपके सामने टीचर्स वो हैं जिन्होंने मतलब बाकी डिटेल इंशाअल्लाह आएगी, जिन्होंने 240 प्लस मार्क्स से जेआरएफ हासिल किया है, जिन्होंने पेपर 1 में, पेपर 2 में, बल्कि पेपर 2 में ऐसे टीचर्स होंगे जिन्होंने पेपर 2 में 90 मार्क्स लेकर आए हैं। कितने? 90 मार्क्स लेकर आए हैं, जो कि मेरी नज़र में हाईएस्ट है, ठीक है? मेरी नज़र में कितना है? हाईएस्ट है। इस तरीके के और भी इंशाअल्लाह टीचर आ रहे होंगे, और इस तरीके का क्रैश कोर्स आपके लिए यूजीसी नेट वालों के लिए हम ला रहे होंगे इंशाअल्लाह ताला, ठीक है? बाकी ग्रामर का कोर्स उम्मीद करूँगा कि मैं चलता रहे, क्योंकि इससे क्या करना चाह रहा हूँ मैं, बच्चों की फाउंडेशन डेवलप करना चाह रहा हूँ, जिसकी बात मैंने की थी। तो चलिए अब एग्जाम्पल की तरफ देख रहे हैं, और इसके ज़रिया एक बेस्ट तरीका ये होगा कि जो बच्चे न्यू हैं या जिनको इस चीज़ में इंशाअल्लाह जल्दी होगा, बिल्कुल जल्दी होगा, 5-6 दिन के अंदर नोटिफ़िकेशन आ जाएगा। तो इसमें क्या होगा, हम इस तरह की जो एग्जाम्पल हम पढ़ेंगे, इससे हमें बाब का पता चल जाएगा, बाब का, जो कि सेट वगैरह के एग्जाम में जो भी सेट हो, चाहे बंगाल का सेट होता है, आसाम का हमें पता है, कश्मीर का सेट पता है, और एक केरला का सेट पता है, 4 जगहों के सेट हमें पता है, यहाँ के सेट एग्जाम होते हैं, यहाँ पे बाब वगैरह भी पूछे जाते हैं, और मे बी 1-2 क्वेश्चन कभी यूजीसी नेट में आए, ठीक है? तो बाब वगैरह की निशानदही जो बड़े बच्चे हैं, यानी जिनको थोड़ा बहुत आता है, उनके लिए ये भी काफ़ी इम्पोर्टेंट होगा। अग़सिलु यदैया, ये तमाम की तमाम मिसालें किसकी हैं? ये तमाम की तमाम मिसालें आपकी फ़ेले मुज़ारे की हैं। इससे पहले जो अरबी में इसकी तारीफ़ लिखी हुई है, क्योंकि मैंने समझा तो दिया है
عربی میں جو اس کی تعریف لکھی ہوئی ہے میں اس کو بھی سمجھانا اور آپ کے دل و دماغ میں بسا دینا چاہتا ہوں. یہاں پر لکھا ہے الفعل المضارع. کیا لکھا ہے؟ الفعل المضارع. ایک بندہ مجھے بتائے گا مضارع کا معنی کیا ہوتا ہے؟ دارع یضارع. جی اس کا معنی کیا ہوتا ہے؟ فعل المضارع، مضارع کا معنی کیا ہوتا ہے؟ جی بچے کوئی بتائیں گے؟ اوپر سے نام لوں تو مجھے آصف، عبداللہ، ابو ذر بتائیں بچے. تینوں میں سے ایک بندہ کوئی بتا دے. جی تینوں اے سے ہیں آپ کے نام. آصف، عبداللہ سن رہے ہیں نا مجھے؟ آصف، عبداللہ، ابو ذر نام بتا دیں. میں نے جو پوچھا ہے مضارع کا معنی کیا ہوتا ہے؟ نہیں بتائیں گے تو میں بھی نہیں بتاؤں گا. کچھ تو بولیں. اچھا میری آواز نہیں آ رہی ہے کیا؟ آپ لوگ سو گئے؟ کوئی اور بولے. ہاں سر آ رہی آ تو رہی ہے. علی رضوی آپ بولیں. عائشہ آپ بولیں. عائشہ کے جڑنے سے بڑی اچھا لگا مجھے. یہ سکم سے ہیں سچ میں. پہلا بندہ ہمارے پاس نارتھ انڈیا سے آیا، مطلب سکم، ناگالینڈ، ٹھیک ہے، میگھالیہ، یہ سب جو منی پور، پہلا بندہ کوئی ہم سے جڑا ہے اس طریقے. بہت اچھا لگا. ہاں کوئی بول رہا تھا، بتائیں مضارع کے معنی کیا ہوا؟ میں بھی ہوں سر آسام سے. اچھا اچھا، آسام مطلب وہ سیٹ کی وجہ سے کامن ہے، ٹھیک ہے، اس طرح کا نہیں آتا ہے وہ. نارتھ ایسٹ کوریڈور اس طرح اس کو اس میں یوز نہیں کیا جاتا. نارتھ ایسٹ مطلب نارتھ ایسٹ میں آپ بھی ہیں، لیکن وہ جو تھوڑا سا انڈیا سے الگ کنارے پہ چلے گئے کئی، ان کو تھوڑا الگ سمجھا جاتا ہے نا. چلے کوئی نہیں بتائے گا، میں بھی نہیں بتاؤں گا، کل ڈھونڈ کے بتائیے گا مجھے. سر آپ نہیں نہیں، میں یہ تھوڑی پوچھ رہا سر ہوں، میں سملر، سیم. سملر، ہاں مشابہ، ٹھیک ہے. مضارع جی کا معنی کیا ہوتا ہے؟ مشابہ ہوتا ہے. مضارع کا معنی کیا ہوتا ہے؟ مشابہ کا معنی ہوتا ہے، ٹھیک ہے. چلیے اس کو دیکھتے ہیں. الفعل المضارع، فعل مضارع کیا ہے؟ ہوا کل فعل، وہ ہر فعل ہے. ہوا کل فعل. میں نے گرامر کی ایک ویڈیو بنائی تھی جہاں پہ کلّا کا یوز ہوا تھا. ایک بچے نے کہا تھا یہ مبنی ہے. ارے کلو کہاں سے مبنی ہو جائے گا؟ کلو پہ تو سارے اعراب آتے ہیں، کلن بھی آتا ہے، یہاں تک کہ تنوین تک آتی ہے، تو وہ غیر منصرف بھی نہیں ہے، تو مبنی کہاں سے ہو جائے گا؟ ٹھیک ہے، یہ ایک یوٹیوب ویڈیو کا جواب ہے. ہوا کل فعل، وہ ہر فعل ہے، یدل علی حصول عمل، جو دلالت کرتا ہے کسی کام کے ہونے کا. کیا؟ حصول عمل، کسی کام کے ہونے کا. کہاں پر؟ دو معنوں میں، دو زمانوں میں. فی الزمن الحاضر، ایک تو موجودہ زمانے میں، یا پھر مستقبل کے زمانے میں. اب مضارع کی خصوصیت کیا ہے؟ لا بد ان یکون مبدوءا، ضروری ہے، ضروری ہے ان یکون مبدوءا. بدن کے معنی کیا ہوتے ہیں بتانا؟ بدن کے، بدھا جو یوز کرتے ہیں، لا بدھا، یہ بدھا نہیں ہے. کون بدھا؟ کیا جو، جی لا بدھا، یہ کیا مطلب لا بدھا؟ علی رضوی، انجار الحق. ضروری ہے ایسا مانے آتے ہیں. نہیں، میں بدھا کے معنی پوچھ رہا ہوں. شک کے معنی میں سر، ڈاؤٹ. نہیں، لا شک کا، لا غیروا، وہ آتا ہے شک کے معنی میں. احسان انصاری، ادریس علی، محمد ارشد. جی بتائیں. بدن کے معنی ہوتے ہیں چارہ، کوئی چارہ نہیں ہے اس کے بغیر. ٹھیک ہے بچے، میں بدھ کی ڈیفت میں جا رہا ہوں. ٹھیک ہے، بدھ مانے چارہ نہیں ہے. بدھ مانے چارہ نہیں ہے. بدھ کے معنی ہوتے ہیں چارہ. لا بدھا مطلب کوئی چارہ نہیں ہے، اس کا مطلب ضروری ہے. جب بھی کوئی بات ہوتی ہے یار اس کے علاوہ تو کوئی چارہ ہی نہیں ہے، ہاں بھائی صاحب اس کا مطلب ضروری ہے. تو حقیقت بتائی لفظ کی. بدھ کے معنی کیا ہے؟ چارہ، کوئی چارہ نہیں ہے. یہ بدھا منسوب کیوں ہے؟ ہاں یہ بدھا منسوب کیوں ہے؟ سر لائن آف جنس. جی چلیں ٹھیک ہے. لا بد ان یکون مبدوءا بحرف من احرف، ضروری ہے کہ وہ شروع ہوتا ہو، ضروری ہے کہ وہ شروع ہوتا ہو کس سے؟ بحرف من احرف المضارعہ، مضارع کے جو حروف آتے ہیں ان میں سے کسی حرف سے. مضارع کے کون کون سے حروف ہیں؟ ایک بات بتاؤں، یہاں سے کوشچن بن سکتا ہے کہ احرف المضارعہ کون کون سے ہیں.
बहुत इजी क्वेश्चन है, आप भी कहेंगे अभी क्योंकि पढ़ रहे हो, लेकिन अगर यही क्वेश्चन एग्जाम में आ जाए तो एक बड़ी तादाद की हवाइयां उड़ जाएंगी। क्या उड़ जाएंगी? हवाइयां उड़ जाएंगी। तो अहरुफुल मुदारआ कौन कौन से हैं? नंबर 1 हमजा, अन्नून, ठीक है, हमजा से क्या बनता है? फेले मुतकल्लिम, वाहिद मुतकल्लिम का सेगा बनता है अफ़अलो, मैं कर रहा हूं। नून से बनता है जमा मुतकल्लिम का सेगा नफ़अलो, हम कर रहे हैं। या से बनते हैं काफी सेगे, ठीक है, या से बनते हैं गायब के सेगे, ठीक है, और ता से भी गायब के सेगे बनते हैं मुअन्नस में, वो आपको पता है पूरी डिटेल। और जो बच्चे मुब्तदईन हैं और वो जानते हैं कि वो मुब्तदईन हैं, उनसे मैं कहूंगा कि वो ग्रामर में थोड़ा सा गर्दान लिख देना, ठीक है, 1-2 गर्दान मुजारे की आप ग्रुप में लिख देना, जो अपना ग्रुप है व्हाट्सएप ग्रुप, वहां पे लिख देना, ताकि आपका भी फायदा हो, आपका कॉन्फिडेंस बढ़े और फिर दूसरे बच्चे भी उससे इस्तेफादा कर सकें। तो मुजारे में क्या बताया कि मुजारे की शुरुआत इन 4 हरफों से होना जरूरी है, 4 हरफों से होना जरूरी है। क्लियर है? कौन से 4 हरफ हैं? अलिफ, बल्कि हमजा, नून, या और ता। हमजा, नून, या और ता, ठीक है। अतैना, हाँ बिल्कुल अब्दुल्ला मुगल, थैंक यू सो मच। अतैना, ठीक है, जिसको बोलते हैं अतैना। क्लियर है? अतैना, क्लियर। चलिए अब हम मिसालों की तरफ चलते हैं और मिसालों से थोड़ा सा चीजों को समझने की, और वहां पर आपको लाजमी तौर पे पता है वहां पर कुछ ना कुछ क्वेश्चन तो आएंगे ही, ठीक है। क्या आएंगे? कुछ ना क्वेश्चन तो आपके लिए आएंगे ही, तो उसके लिए आप तैयार रहना। फ़िअल मुदारे, तो सबसे पहली मिसाल है यहाँ पर अग़सिलु यदैया। अग़सिलु यदैया, मैं अपने दोनों हाथों को धो रहा हूं, ठीक है, अपने दोनों हाथों को धो रहा हूं। मुझे ये बताएं जो यदैया पे ये क्या है? ये क्या, जो यदैया या पे जो आपका फतहा लगा हुआ है, क्या ये हालत नस्बी को दिखाता है? हाँ, शायद समझ नहीं नहीं पाएंगे सर। आप। हाँ ठीक है, क्या ये यदैया पे जो या पे फतहा है, ठीक है, या पे फतहा की जो हरकत है, क्या ये हालत नस्बी को दिखाता है? बिल्कुल भी नहीं दिखाता, ठीक है, बिल्कुल भी नहीं दिखाता। बल्कि इसका पूरा जो है, पूरा स्ट्रक्चर जो बना हुआ है जिस तरीके से, ठीक है, यदे ना या, असल था क्या था? यदे ना या, असल क्या था? यदे ना, मैं अपने दोनों हाथों को धुलता हूं, यदे ना या, तो उसको तशरीफ के जरिया, जो सर्फ का बहस है, वहां से इसको यदैया बना दिया। मैं अपने दोनों हाथों को धुलता हूं। अगर होता कि मैं अपने एक हाथ को धुलता हूं तो उसे क्या पढ़ेंगे भाई साहब? यदा, यदि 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 पढ़ेंगे, ठीक है, मैं अपने दोनों हाथों को धुलता हूं, आप उसको क्या पढ़ेंगे? यदि पढ़ेंगे। तो अग़सिलु यदैया, अग़सिलु यदी, गसला यग़सिलु कौन सी बाब से है? बाबे ज़रबा से। गसला यग़सिलु बाबे ज़रबा से। अभी छोड़ें, मैं कभी और पूछूंगा। अलबसु सियाबी, मैं अपने कपड़े पहनता हूँ। लबिसा यलबसु बाबे समिआ से, बाबे समिआ से। नलअबु बिलकुरती, हम गेंद से खेलते हैं। लइबा यलअबु, तो नलअबु जो है ये आपका यहाँ पर पहली 2 मिसालों में आपका क्या दाखिल था? हमजा दाखिल था, जो कि मुतकल्लिम के माने में आता है कि मैं अपने दोनों हाथों को धुलता हूं, मैं अपने कपड़ों को, ठीक है, पहनता हूं। लबिसा यलबसु माने कपड़ों का पहनना। नलअबु बिलकुरती, ठीक है, नलअबु बिलकुरती, मैं गेंद से खेलता हूं। अच्छा, मेरे जहन में थोड़ा सा लबिसा सियाब, अग़सिल यदी, इस तरह की चीजें से इनिशिएटिव मेरे जहन में आ रहा है, और वो आप लोगों के लिए शुरू कर दूंगा। ग्रुप में आप लोग 90 लोग हो गए हैं, 91 लोग हो गए, 91। तो आप लोग अपना क्या करें, रोजीना लिखना शुरू करें, रोजनामचा, रोजीना, ठीक है, डेली डायरी राइटिंग। 2 लाइन लिखना आए तो 2 लाइन लिखिएगा, 2 लफ्ज लिखना है 2 लफ्ज लिखिएगा, ठीक है। आपसे 10 सफ़ा लिखना आए तो 10 सफ़ा लिख दीजिएगा। तो डेली डायरी राइटिंग करके आप लोग ग्रुप में जरूर शेयर कीजिएगा, ठीक है। उसमें जो भी कमी होगी, जो भी डिस्कस होगी, मैं भी डिस्कस करेंगे, हम आप लोग अपना डिस्कस करना। ये ग्रुप मिले हैं, इनसे सीखने की कोशिश करो, समझ रहे हैं? इन ग्रुप को लोग जाये करते हैं, ग्रुप में जुड़ जाएंगे, अपना भी क्या कहेंगे, इनएक्टिव रहेंगे और कुछ नहीं, काम नहीं करेंगे। आपको पता है यार, जब जेआरएफ मैं तैयारी कर रहा था, मैंने अपना ग्रुप बना के मैं तैयारी कर रहा था। उस टाइम पे व्हाट्सएप ग्रुप जब बनाया था मैंने, ठीक है, तब जाके 10-10, 10-15 क्वेश्चन में शेयर करता था और शेयर करवाता था।
ٹھیک ہے, کئی لوگوں کو باری لگائی تھی میں نے, اس کا ایز ایڈمن کام کرتا تھا, کب, جبکہ میں خود تیاری کر رہا. تو ہم کیا کر رہے ہیں, گروپ بنا رہے ہیں اور بس اپنا ٹائم برباد کر رہے ہیں. ٹھیک ہے, کہ آج اس نے یہ بول دیا وہ بول دیا. بھائی صاحب خود ایکٹیو رہو, دوسروں کو ایکٹیو کرو, تب جا کے ان گروپس کا فائدہ ہوگا اور ان سے فائدہ اٹھانے کی کوشش کرو. تو میں نے کیا بولا کہ چاہے آپ سے ایک لائن کسی بچے سے لکھنا آتی ہے, ایک لائن لکھ دو, 2 لائنیں لکھنا آتی ہے, 2 لائن لکھ دو. شروعات ایسے کر سکتے ہو لکھنے کی کہ آپ لکھنا شروع سے ایسے کہ میں صبح اٹھا, صبح یہ کیا وہ کیا وہ کیا وہ کیا, اور اپنا شام تک بتا دینا کہ میں قرآن پڑھ کے سو گیا, میں دعائیں پڑھ کے سو گئی, میں نماز پڑھ کے سو گئی, میں نے نماز پڑھی اور اس کے بعد 1 گھنٹہ میں نے پڑھا, کلاس لی, یہ ٹھیک ہے, موبائل چلایا, پھر سو گیا. ٹھیک ہے, مطلب جو بھی آپ کر رہے ہیں آل افعال, ٹھیک ہے, کل الاعمال, ٹھیک ہے, جو بھی آپ تمام کے تمام اعمال کر رہے ہیں, ٹھیک ہے, آپ تذکرھا, ان کا ذکر کریں گے, اور اس کے بعد تکتبھا علی کراستی کا, اس کو اپنی کاپی پہ لکھ دیں گے. یہ انشاءاللہ بہت زیادہ ہیلپ کرے گا آپ کی عربک کو مضبوط بنانے میں. یہ میں آپ کے ساتھ دے رہا ہوں, بالکل گرامر کے ساتھ بالکل ایکسٹرا اور بونس رہے گا. میں آپ کے ساتھ رہوں گا, دوسرے بچے بھی انشاءاللہ آپ کے ساتھ رہیں گے. ٹھیک ہے, وہ کیوں میرے یاد آیا نا یہاں پہ, یہ نہانا, اغسل یدی, دھونا, کپڑے پہننا, کھیلنا, نمشی فی الحقول, پھر اس کے بعد ہم کھیتوں میں ٹہلتے ہیں, نمشی کھیتوں میں چلتے ہیں, حقول مانے حقول جمع حقول, حقول جمع حقول. جیسے اب یہی آ گیا کہ حقول جو ہے یہ جمع ہے, اس کی واحد کیا ہے, ایسا ایگزام میں آ سکتا ہے. تو نمشی, مشا یمشی مانے ہوتا ہے چلنا, بابے ضربہ سے ہم کھیتوں میں چلتے ہیں. یمبح الکلب, کتا بھونکتا ہے, کتا نبحا یمبحو, بابے فتحا سے, بابے فتحا سے کتا بھونکتا ہے. ینتبح الحارسو, حارسو, ٹھیک ہے, جو آپ کا گیٹ کیپر ہے یا گائیڈ ہے یا سیکورٹی گارڈ ہے, وہ آپ کا بیدار رہتا ہے, متنبہ رہتا ہے, چوکنا رہتا ہے. تأکل البنتو, بیٹی, بچی کھاتی ہے, بیٹی کھاتی ہے. تزبل الوردتو, تزبل الوردتو, زبلا یزبلو, ٹھیک ہے, یہ آپ کا بابے سمعہ سے آئے گا. الورتتو, گلاب کھل جاتا ہے. میں ایسے ہی تکا مار دیا یہاں پر, مجھے زبلا کا بالکل میننگ پتہ نہیں ہے, آپ میں سے کسی کو پتہ ہو تو ضرور بتائیں کیا معنی ہے یہ. کسی کو یاد ہے, نہیں پتا ہو تو کل گروپ میں یا پھر ڈسکس کر لینا. ٹھیک ہے, نہیں پتا ہو تو گروپ میں آپ لوگ ڈسکس کر لینا. پتا ہے کسی کو؟ جی, کسی کو پتا ہے بچے؟ میری آواز پھر غائب ہوگی کیا؟ سر مرجھا جانا. مرجھا جانا, ٹھیک ہے, ہاں, سوکھ جانا. تو گلاب کا جو پھول ہے وہ سوکھ جاتا ہے, اور یہ بابے سمعہ سے تقریباً آئے گا, تزبلو, ٹھیک ہے, تزبلو, بابے سمعہ سے, نیو ہے لیکن بابے سمعہ سے تقریباً ہوگا. زبیلا یزبلو, تزبل الوردتو, یہ آپ کا گلاب کا پھول سوکھ جاتا ہے. تو کہیں نہ کہیں 1-2 ورڈ بھی مل جائیں تو ہمارے لیے کافی ہوگا, سبھی کے لیے. ٹھیک ہے, تو اب اس کے بعد ایک لیکچر اور پڑھیں گے, اور اس کے بعد ہم اس میں کلیلہ دمنہ کی جس طریقے سے ہم پڑھتے ہیں اس کو انشاءاللہ پڑھیں گے. وہ کیا ہے, اب فعل امر ہے, سکڑ جانا, ٹھیک ہے, سوکھ جانا, مرجھا جانا, یہ سارے معنی بچوں نے بتائے ہیں. تو فعل امر کو دیکھنے کی کوشش کریں جو امپریٹو, ٹھیک ہے, ورب ہے, جس کے ذریعے ہم حکم دیتے ہیں. کیا کرتے ہیں, حکم دیتے ہیں. کیا کرتے ہیں, ہم حکم دیتے ہیں, یعنی کسی چیز کے حصول کی, حصول شیئن, نطلب حصول شیئن, کہ کوئی کام ہو جائے, حصول فعل شیئن, ٹھیک ہے, کسی کام کے ہونے کی, کسی کام کے ہو جانے کی, کسی چیز کے ہونے کی ہم طلب کرتے ہیں کہ ایسا ہو جائے. جس کا انمیوٹ ہے میوٹ کر لیں پلیز, جلدی سے, دقت ہو رہی ہے پلیز. تو کسی کام کے ہونے کا ہم کیا کرتے ہیں کہ وہ کام ہو جائے. ٹھیک ہے, ہم کسی کو آرڈر دیتے ہیں, اور وہ تو انگلش میں آپ اچھے طریقے سے جانتے ہو کہ کبھی آرڈر دیتے ہیں, کبھی التماس کرتے ہیں, کبھی حکم دیتے ہیں, کبھی مشورہ دیتے ہیں, سجیسٹڈ. وہ جب ہم کیا بناتے ہیں, پیسو سینٹینسز بناتے ہیں, تب پتہ چلتا ہے کہ یہاں پر ریکویسٹ کی جا رہی تھی, یہاں پہ آرڈر دیا جا رہا تھا, یہاں پہ سجیشن دیا جا رہا تھا, یہاں پہ ایڈوائس دی جا رہی تھی. اور اسی چیز کو بلاغہ میں سمجھایا جاتا ہے, ہماری بلاغہ میں, کہ امر جو ہے کتنے معنوں میں استعمال ہوتا ہے. کبھی التماس میں, کبھی ارشاد میں, ٹھیک ہے, کبھی تمنی میں, کبھی الگ الگ معنوں میں استعمال ہوتا ہے. وہ ایک بلاغہ کا ٹاپک ہے. ٹھیک ہے, تو اس میں کیا ہوا کہ ہم کہتے ہیں کسی کام کو مستقبل میں کیسے ہوگا, مستقبل میں کسی کام کے ہونے کا ہم مطالبہ کرتے ہیں, اس کو طلب کرتے ہیں. ویری سمپل ہے, آپ اس کو جانتے ہیں دوسرے اپنے اردو سے اور اپنی انگلش میں جو آپ کی پڑھی ہے. تو یہاں پر دیکھیں, العب بالکرتی, آپ گیند سے کھیلو.
کیا کھیلو؟ العب بالکرتی. ایک بات یاد رکھنا, ایسا بھی کوئی کوشچن بن سکتا ہے, تھوڑا ڈیپ ہے, جو امر بنتا ہے وہ کس سے بنتا ہے؟ میں نے پھر اس کو ڈسکس کروں گا کہ ماضی سے مضارع کیسے بنائیں گے, اس کو ہم نہیں پڑھیں گے, وہ صرف کا مسئلہ ہے, اس میں دیکھ لیں گے. لیکن میں پوچھ رہا ہوں, یہ تو تھوڑا سا بس سمجھنے کی چیز ہے کہ جو فعل امر جو بنتا ہے وہ کس سے بنتا ہے, ماضی سے بنتا ہے یا مضارع سے بنتا ہے؟ میں نام لے رہا ہوں, نام لے کے بندہ بتائے گا. رکیں بچے سنا, ٹھیک ہے, کسی اور کو, بشرا آپ بتائیں گے, عائشہ آپ بھی بول سکتے ہیں, عائشہ بشرا ان دونوں میں سے ایک بندہ کوئی بتائے گا کہ جو فعل مضارع بنتا ہے وہ کس سے بنتا ہے. جی فعل مضارع جو بنتا ہے وہ کس سے بنتا ہے؟ آپ دونوں میں سے کوئی تو بولے. جی صالحہ آپ بتائیں. صالحہ چلیں چھوڑیں, کوئی نہیں بتائے گا. السلام علیکم. العب. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ. فعل مضارع فعل ماضی سے بنتا ہے. نہیں, میں نے پوچھا فعل امر کس سے بنتا ہے, فعل امر کس سے بنتا ہے, ماضی سے یا مضارع سے؟ اچھا فعل امر نہیں, فعل امر فعل مضارع سے بنتا ہے. جی جی بہت اچھی بات ہے, یہی اس کا صحیح جواب ہے. تو یہاں پر دیکھیں, العب بالکرتی, آپ گیند سے کھیلو. آپ کس سے کھیلو؟ گیند سے کھیلو. اسی طریقے سے یہاں پر ہے نم مبکرن, نم آپ سو جاؤ جلدی. نامہ یا نامو کون سے باب سے ہے بتائیں مجھے, نامہ یا نامو. نام لے کے بولتا ہوں تو آپ بتاتے نہیں ہو, اگر میں کامن پوچھ لوں تو پھر دیکھیں, جب کامن پوچھتا ہوں تو آوازیں نہیں آتی, کچھ سمجھ میں نہیں آ رہا ہے. ٹھیک ہے سر فعل امر فعل مجزوم سے بنتا ہے. فعل مجزوم, ینام فتح یفتح. ٹھیک ہے, ہاں یہ سمع یسمعو سے آتا ہے. نامہ یا نامو اصل میں ہے نویمہ ینومو. اصل کیا ہے؟ نویمہ ینومو, جو بن گیا نامہ ینامو. کیا بن گیا, کچھ سمجھ میں آیا؟ نویمہ ینومو اصل ہے, لیکن وہ بن جاتا ہے نامہ ینامو. یہ نم جو ہے نا, یہ ہے انوم, پھر بنا انم, پھر بنا نم. ٹھیک ہے, یہ نم کیا ہے اصل؟ انوم, پھر واو کو ختم کر دیا بھائی صاحب کو, تو وہ ہو گیا انم. انم جیسے ہوتا ہے انم کر دیا, پھر الف کو بھی ہٹا دیا, ضرورت نہیں تھی, چلو نم ہی رہو, آپ نم رہو. تو کیا ہے, نم مبکرن, نم مبکرن, سو جاؤ. فعل امر ہے, امپریٹو ورب ہے, ٹھیک ہے, سو جاؤ جلدی. مبکرن جلدی. بکرا یبکرو کس باب سے ہے بتانا, مبکرن من ای باب ھذا؟ ہاں ہاں باب تفعیل سے. تفعیل سے. اطعم طعامک, اطعم قطتک, اپنے بلے کو کھلاؤ. قطتک اپنے بلے کو کھلاؤ. اطعم یہ کون سے باب سے ہے بتا پائیں گے؟ باب افعال. افعال. چلیں, مزہ نہیں آتا جب سیم بندے بولتے رہتے ہیں. میں پوچھوں گا, چلیے نام لوں گا. ہاں, تمہل فی السیری, تمہل فی السیری, آپ جو ہے تھوڑا میانہ روی اختیار کیجئے چلنے میں. ٹھیک ہے, تھوڑا ہلکے چلیے, تھوڑا رکیے. تمہل مانے رکنا, تھوڑا رکیے. فی السیری اپنے چلنے میں تھوڑا رکیے. اور اسی کو مہلن فی السیری بھی کہہ سکتے ہیں, کیونکہ اس طرح کی عبارت مہلن شاید اللہ کے نبی نے حضرت عائشہ کو بولا تھا. حضرت عائشہ کو, جب حضرت عائشہ ان کو گالی دینے لگی تھی, یہودیوں کو پلٹ کے جواب دینے لگی تھی ان کا, تو کہا تھا مہلن یا عائشہ, رکو عائشہ, یہ کیا کر رہی ہو تم. ٹھیک ہے, تو تمہل, تو میں نے کیا کہا, سیم معنی میں مہلن بھی یوز کیا جا سکتا ہے, لیکن تمہل کے معنی کیا ہے؟ تھوڑا رکیے, تھوڑا ٹھہریے. فی السیری اپنے چلنے میں. ٹھیک ہے, اپنے چلنے میں تھوڑا میانہ رو اختیار کیجئے, میانہ روی اختیار کیجئے. یہ بھی آپ کا, یہ کس باب سے ہے اچھا ذرا بتانا. تفاعل, باب تفاعل. نظف ثیابک, نظف ینظف تنظیفا, یعنی کپڑوں کو صاف کرنا یا اور کوئی اور چیزوں کو بھی صفائی کرنا. اپنے گھر کے فرش کی صفائی کرنا, مسجد کی صفائی کرنا, جیسے حدیث میں ہے بھی مسجد کی صفائی کے لیے کہ امر نبی صلی اللہ علیہ وسلم بالمساجد ان تنظف وتطیب. ٹھیک ہے, تو مسجد کی صفائی سے ریلیٹڈ بھی ہے. نظف ثیابک, ثیابک, آپ اپنے کپڑوں کو صاف کریے. اچھا, کچھ اور بھی تو ذہن میں آیا.
ذہن میں یہ آیا نام لے رہا ہوں اور آپ لوگ کر دیجیے گا. نظف سیابت یہ جملہ ہے اور اس جملے کی ترکیب کریں گے آپ. کون کریں گے؟ منارہ خاتون. ٹھیک ہے آپ کریں گے منارہ خاتون. آپ نظف سیابت کی ترکیب کر دیں گے. جن بندوں کا میوٹ رہتا ہے ان میوٹ رہتا ہے وہ میوٹ کر لیا کریں. منارہ خاتون آپ اس کی ترکیب کریں نظف سیابکا کی. جی بالکل. السلام علیکم. وعلیکم السلام. نظف. ہاں بولیں. جی نظف فعل، سیابن یہاں مضاف ہے اور کاف مضاف الیہ. سر نظف کے اندر فائل بھی ہے کیا؟ میں اچھی طرح سے نہیں کر پا رہی ہوں. ہاں بالکل فائل ہے اس میں انتا کی ضمیر. ہاں تو انتا فائل ہے اور سیاب مضاف اور کاف مضاف الیہ. کا مضاف الیہ مضاف الیہ مل کے مفعول بن رہا ہے کیا سر؟ جی ایک بار ایسا کریں آپ مجھے اچھے سے اس کی عبارت پڑھ کے دیں. اس کی 3rd نمبر کی جو آپ پڑھ رہے ہیں اس کو اچھے سے پڑھ کے کلیئر بالکل. نظف سیابکا. ہاں سیابکا کیوں پڑھ رہے ہیں؟ یہ با پہ آپ نے فتحہ کیوں پڑھا؟ سوری سیابکا ہوگا سر. مضاف ہے سیاب. نظف اب دیکھنا اعراب پڑھنے میں جو پہلے دن میں نے بات بولی تھی علم یقین کا نام ہوتا ہے. ٹھیک ہے اور ایسے ہی کرتے ہیں بچے. وہ پہلی بار انہوں نے اچھا لگا کے چلے گئے. ایگزام کی بات کر رہا ہوں میں. پہلی بار اچھا لگا کے چلے گئے. یہ میں نے بھی کیا آپ نے بھی کیا. لیکن جب وہ ریوائز کرنے آئے نا تو ریوائز کرنے ہوئے انہوں نے آپشن ہی بدل دیے. بلکہ ایک بات میں آپ کو بتاؤں گا جب بھی تکا مارنا ہوتا ہے یا کچھ ہوتا ہے ہمیشہ وہ لگا کے آئیے جو سب سے پہلے آپ کے مائنڈ میں آیا ہے. آپشن کوئی پتہ نہیں ہے تکا وہی مارنا ہوتا ہے. آپ وہ ٹک کر کے آئیے جو آپ کو آپ کے ذہن میں سب سے پہلے آیا ہے اور اس کے بعد پھر کچھ بھی آئے آپ مت لگا کے آئیے. مت بھول جائیے سب کو. جو سب سے پہلے ذہن میں آیا تھا اسی کو لگا کے آئیے. تو آپ نے کیا پڑھا نظف سیابکا. تھوڑا سا بس میرا پوچھنے سے حالانکہ میری ٹیون ایسی نہیں تھی کہ میں غلط بتا رہا ہوں کچھ کرا رہا ہوں. میں نے صرف کہا دوبارہ پڑھیے یا میں نے بس سوال پوچھا. ہاں میں نے تو سوال پوچھا بس کیوں ہے آپ پڑھ رہے ہو سیابکا کیوں ہو آپ نے بدل دیا. یہ اعراب میں بچے بہت کرتے ہیں. علم یقین کا نام ہے. آپ نے سیابکا پڑھ دیا اب اس کو بتائیے سیابکا ہے کیوں. بتائیں منارا سیابکا کیوں پڑھا ہے؟ صحیح ہے سیابکا صحیح ہے. سیابکا صحیح نہیں ہے آپ کا. جی کوئی اور بندہ کرے. ثنا آپ کرو بچے یا صالحہ کریں گے. سر سیابکا مفعول. آج آپ لوگوں کی آواز خراب ہے یا میری آواز خراب ہے؟ سمجھ میں نہیں آتی کسی کی. مفعول بھی ہے. سر سیابکا میں مفعول. جی سیابہ پہ جو آپ کا فتحہ ہے وہ مفعول بھی ہونے کی وجہ سے ہے اور اس کی ترکیب ہوگی اس طریقے سے. سنیے ذرا. نظف جو ہے فعل امر اس میں ضمیر انتا کی. کس کی؟ انتا کی. سمجھیے گا اس میں ضمیر انتا کی جو کہ اس کا ہے فاعل. ٹھیک ہے. سیابہ جو ہے آپ کا مضاف ہے اور کاف جو ہے وہ آپ کا مضاف الیہ ہے. تو نظف سیابہ مضاف الیہ سے مل کر بنا مفعول بھی. کس کا؟ نظف کا. نظف فعل اپنے فاعل جو اس میں ضمیر انتا کی ہے اور اپنے مفعول بھی سے مل کر جملہ انشائیہ ہوا. کیا ہوا؟ جملہ انشائیہ ہوا. بس اس طریقے کی سمپل ترکیب ہے اور کچھ نہیں ہے. اجد مضغت طعامی. آپ اچھے سے ٹھیک ہے اچھا کیجئے. اجد سر مضغت طعامی. جی سوری سر یہ جملہ انشائیہ سر کیسے ہوا؟ کیونکہ فعل امر ہے. امر کا صیغہ جو ہے انشائیہ ہوتا ہے. امر کا صیغہ انشائیہ ہوتا ہے. اس میں کوئی خبر نہیں دی جاتی ہے. بالکل بھی نہیں دی جا رہی. آپ اپنے کپڑوں کو صاف کرو. میں کوئی خبر دے رہا ہوں آپ کو؟ بالکل بھی کوئی خبر نہیں دے رہا ہوں. ٹھیک ہے بتائیں کوئی پرابلم ہو. اوکے سر شکراً جزیلا. کیونکہ فعل امر کے جو ہیں 10 صیغے ہیں آپ ان کو یاد کر لیجئے گا. دیکھیں میں نے بولا تھا جو چیز بھی ڈاٹ آئے جو پتہ نہ ہو اور اس کا ذکر ہو تو اس کو جا کے دیکھا کرو. ٹھیک ہے اسی کو علم کہتے ہیں اور اسی کو اپنے علم کی پیاس بجھانا بولتے ہیں. اجد مضغت طعامی. آپ اپنے کھانے کو اچھے سے چبائیے. اپنا کھانا نہیں ہے آپ کھانے کو اچھے سے چبائیے. یہ ہو گیا مفہومی معنی.
لیکن کیا ہے اجد مضغت طعامی، کھانے کے چوانے کو اچھا کیجئے. اجادہ یجیدو معنی ہوتا ہے اچھا کرنا. اجاد اللغہ، لغت کو اچھا کرنے بھی آتا ہے. اجادہ طبخت طعام، لڑکیاں ہیں یہاں پر، ٹھیک ہے، کھانے کو اچھا پکانا بھی آتا ہے. احسان بھی آتا ہے اس کے لیے کہ انا احسن الطبخہ، مجھے کوکنگ بہت اچھی آتی ہے. انا اجید الطبخہ، طبخہ، مجھے کوکنگ بہت اچھی آتی ہے. ٹھیک ہے، تو اجادہ یجیدو معنی ہوتا ہے اچھا کرنا. اب میں نام لوں گا، کسی کا شاید ان میوٹ ہے، پلیز آپ میوٹ کر دیا کریں. مفید الاسلام، ٹھیک ہے، مفید الاسلام آپ ہی بتاؤ، آپ کھول کے رکھے تھے تو بتائیں اجادہ جو اجد ہے وہ کون سے باب سے ہے؟ اجد کون سے باب سے ہے؟ سر باب افعال. جی جی بالکل، باب فعال سے ہے. وہ کیا ہے؟ اجادہ یجیدو. اجادہ یجیدو معنی ہوتا ہے اچھا کرنا. احسنا یحسن معنی ہوتا ہے اچھا کرنا. ٹھیک ہے، اجادہ یجیدو اور اسی طریقے سے احسنا یحسن معنی اچھا کرنا. اور میں نے بتایا آپ کہاں یوز کر سکتے ہو، کیونکہ ڈیلی ڈائری کرنا والا بھی میں نے بولا ہے کہ کچھ لکھنا کہ انا اجیدو طبخہ، انا اجید الطبخہ، میں اچھا پکا لیتی ہوں. ٹھیک ہے، اسی طریقے سے آپ کافی چیزوں میں انا اجید الکتابہ، اور یہ یوز ہوتا ہے کتابوں میں، انا اجید القراءہ، انا اجید الکتابہ، میں اچھا لکھ لیتا ہوں. اس طریقے سے آپ اپنا کریے گا. مضغہ کون سے باب سے ہے؟ کیونکہ یہاں پر مصدر کا یوز ہوا ہے، لیکن مجھے بتاؤ گے مضغہ کون سے باب سے ہے؟ جو چبانے کے معنی میں آتا ہے. مضغہ کس کے معنی میں آتا ہے؟ چبانے کے معنی میں آتا ہے. یہ مضغہ کس باب سے ہے بتانا بھائی صاحب. اور میں اس سلائڈ کو چھوڑ رہا ہوں. سر فتح. ضربہ. جی نہیں، ضربہ سے نہیں. باب فتح ہے سر. اب سارے بول دی، فتح بھی بول دیا اور ضربہ بول سر دیا. آپ بتائیں آگے. حرف ہلکی ہے آخری کلمہ میں، حمزہ ہے، عین ہے، غین کا. اچھا اچھا، ایسا کوئی قاعدہ ہے؟ جی سر، آپ بتائے تھے کہ باب فتح کا ایک خاصیت ہے کہ اس کا آخری لام کلمہ یا عین کلمہ میں حرف ہلکی ہونا. اچھا اچھا، میں تو نہیں بتایا تھا، آپ کہیں اور پڑھے ہوں گے. میں تو نہیں بتاتا کیونکہ مجھے خود پتہ نہیں ہے. کیونکہ اصل میں ہوتا نا یہ ہوتا ہے کہ الگ الگ کتابوں میں، الگ الگ بکس میں الگ الگ انداز میں ڈیفینیشن ہوتی ہے، الگ الگ انداز میں سمجھایا جاتا ہے. مجھے نہیں پتا اس بارے میں، لیکن جہاں تک میری نالج ہے، آپ لوگ مجھے کل کریکٹ کیجیے گا یا آج کریکٹ کریے، یہ باب نصرہ سے ہے. مضغہ یمضغو سے، ٹھیک ہے، چبانا. مضغہ یمضغو، چبانا. ٹھیک ہے، مضغہ یمضغو معنی ہوتا ہے چبانے کے. کلیئر ہے؟ مضغہ یمضغو معنی چبانے کے اور باب نصرہ سے ہے. یہ میری نالج ہے، باقی کل کریکٹ کریجیے گا یا ابھی کوئی دیکھ کے کریکٹ کر سکتے ہیں، کوئی مسئلہ نہیں ہے. باقی جو قاعدے کی بات کر رہے ہیں، ارشد نے بتایا فتح سے ہے. مضغہ یمضغو، کوئی مضارع کا کہیں یوز ہوا ہے کہیں حدیث میں کہیں پہ بھی؟ چلے ٹھیک ہے، انشاءاللہ کل ڈسکس کریں گے. مجھے بتائیے گا، صحیح ہے، میں دیکھ کے آؤں گا. نصرہ صحیح ہے سر. ہاں نصرہ سے ہی ہے. کس سے ہے؟ نصرہ سے ہی ہے. پھر بھی کنفرمیشن کے لیے ضرور دیکھنا چاہیے ایسے معاملات میں جہاں پہ بھی ڈاؤٹ ہو. ہوتا کیا ہے، جب ہم ایک ورڈ دیکھنے کے لیے جاتے ہیں تو اس کی اور ڈیٹیل بھی ہمیں پتہ چل جاتی ہے. میں بھی ایسا بھی ہو کہ باب فتح سے بھی ہو، باب نصرہ سے بھی ہو. ایسا پتہ ہے آپ کو، ایک فعل جو ہے دو باب سے آتا ہے، اس میں نو ڈاؤٹ تین باب سے بھی آتا ہے، یہ بھی آپ کو پتہ ہے. ٹھیک ہے، اور مجھے ایسے ڈھونڈ کے بتانا جو تین سے آتے ہیں، دو سے آتے ہیں. چلیے اب ہم اس کی تعریف دیکھتے ہیں. فعل الامری، فعل امر وہ ہے، امر مانے ہوتا ہے حکم دینا، بس سمپل خلاص. امر مانے حکم دینا. ہوا کل فعل، وہ ہر فعل ہے، یطلب به حصول شیء. فعل کا مطلب یہاں کام کے معنی میں نہیں بلکہ ورب کے معنی میں. جو ورب ہم پڑھ رہے ہیں، فعل ماضی، فعل مضارع، فعل امر، اس معنی میں ہے. یعنی وہ ورب ہے جس کے ذریعہ کسی چیز کے ہونے کو طلب کیا جائے. ٹھیک ہے، کسی چیز کے ہونے کو طلب کیا جائے. فی زمن المستقبل، زمن مستقبل میں. کھاؤ، آپ کھا نہیں رہے ہو، کھانا شروع کرو. کب کرو گے یہ کھانے کا کام؟ کب کرو؟ مستقبل میں آپ کھاؤ. تو گویا کہ اگر یہ لفظ بولیں تو آپ کھانے کو طلب کر رہے ہیں. ٹھیک ہے، تو یہ ہوا آپ کا. یہاں پر دو ہم نے پڑھے، فعل مضارع کو پڑھا. فعل مضارع کے بارے میں ہم نے یہ پڑھا کہ فعل مضارع، ٹھیک ہے، یہ جو ماضی سے بنتا ہے مضارع، ٹھیک ہے، یعنی ضربہ سے بعد میں اسی ماضی کے بعد وہ یضرب بنتا ہے. اور فعل مضارع، مضارع کے لفظی معنی جو مشابہ کے آتے ہیں. مضارع میں دو معنی یوز کیے جاتے ہیں، ایک یہ کہ آپ کا حال کا معنی بھی اس میں ہوتا ہے، اور اسی طریقے سے مستقبل کا معنی بھی اس میں ہوتا ہے. اگر میں کہوں اذهبو، تو یہ آپ کا اس معنی میں، بچے ہم جانتے ہیں جب ہم بچپن میں کیا پڑھتے ہیں، اذهبو کے معنی میں جاتا ہوں یا جاؤں گا. ٹھیک ہے، افعلو میں کرتا ہوں یا کروں گا. جب ہم بالکل شروعات میں گردانے پڑھ رہے ہوتے ہیں، بالکل بیسک میں پہلے دن، شروعاتی ایک ہفتے میں اگر ہم عربک پڑھنے جائیں گے یا شروعاتی ایک مہینے میں، تو یہی پڑھایا جاتا ہے. اذهبو میں جاتا ہوں یا جاؤں گا، میں کھاتا ہوں یا کھاؤں گا. اشربو میں پیتا ہوں یا پیوں گا. تو یہ فعل مضارع ہے. پھر اس کے بعد میں نے بتایا کہ ہم گرچہ بولتے ہوئے
सीन या सोफा का मुस्तकबिल के माने की तखसीस के लिए कि ये मुस्तकबिल के लिए ही है, हम सीन और सोफा का इस्तेमाल कर लेते हैं। लेकिन हम क्या जानते हैं कि किताब में, लिखी हुई किताब में ऐसा नहीं होता है, हमें उसे कंटेक्स्ट में समझना होता है कि यहाँ पर जो फेले मुजारे है वो अम्र के माने में, वो आपका मुस्तकबिल के माने में हो रहा है या आपका मौजूदा जमाने के माने में इस्तेमाल हो रहा है। तो ये हुआ फेले मुजारे की हमने मिसालों को देखा, और उसके बाद फेले अम्र के माना हमने समझे कि फेले अम्र में हुक्म दिया जाता है कि किसी चीज को किसी चीज के होने को हम मुस्तकबिल में उसको तलब करते हैं। और एक बात मेरी शुरू से याद होगी, पहले दिन ये बात बोली थी, तारीफात को आप अरबी में याद करने की आदत डालिए। अगर थोड़ा सा है, हमसे यार तारीफात याद नहीं होती, ये जो ताहा हुसैन बने हैं ना, कोई अगर कोई मुतनब्बी बना है, अगर कोई अबू तम्माम बना है, अगर कोई बुख्तरी बना है, मैं हमेशा सोचता हूँ यार हमें कोई मुतून वगैरह याद नहीं कराता। हिफ्जुल मुतून लिखा हुआ देखा है ना, जब पढ़ते हैं कि हाफिदा मुतून, पूरा मुतनब्बी याद कर ली, पूरा सवल मुअल्लकात याद कर लिया पूरा, ये तभी तो शायरी बने, तभी तो इन्होंने कुछ लिखा। समझ रहे? हमसे तो तारीफात याद नहीं होती। अरे तारीफ अरबी में याद कर लिया करो, क्या कर लिया करो, तारीफ अरबी में याद कर लिया करो। और हमारे मदरसे में पता है क्या चलता था, पूरी पूरी किताब समझो अरबी में याद करते थे और अरबी में लिख के आते थे। मतलब था उस तरीके का, मतलब कि पूरे के पूरे नंबर लाना है, तो कोई रिस्क नहीं लेता था इस तरीके का कि हम उर्दू में याद करेंगे। जो इस तरह के थे, मैं भी उनमें से था कि हम रिस्क नहीं लेंगे कि उर्दू में पता नहीं तर्जुमा हो या किसी तरीके का कुछ हो, तो हम पूरा का पूरा अरबी में याद कर लिया, और जब क्वेश्चन आया पूरा का पूरा अरबी में छाप के चले आए, तो पूरे नंबर मिल रहे हैं। ठीक है, तो मुतून को याद करने की आदत डालें। इंग्लिश में बच्चे पढ़ते हैं यार ये इतने लंबे लंबे क्वेश्चन आंसर क्यों लिखाते हैं, क्यों लिखाते हैं? ताकि आपको वो सेंटेंस याद हो जाएं, वो जुमले याद हो जाएं। अगर आपने यही याद कर लिया कि फेले अम्र की तारीफ ये है, फेले आज़मी की तारीफ ये है, इसको अरबी में याद करो अगर कुछ करना है। और इससे इतना इंप्रेशन आपका बढ़ेगा कि अगर आपसे इंटरव्यू में पूछ लिया गया फेले अम्र की तारीफ क्या है, तो आप उर्दू में बनाओगे, उर्दू में टाइम लगेगा, अलग अलग कुछ भी बता दोगे, मुजारे में कुछ बता दोगे। आपको अगर अरबी में याद हुई ना, फौरन बताओ, और इंप्रेशन पूरा तूफानी इंप्रेशन होगा आपका। अरे बंदे को तो मुतून याद है, बंदे को इबारतें याद है, हमने हिदायतुन नौह पूरी की पूरी अरबी में याद की हुई है। चलें, ये क्या मसले चले हुए हैं, मैं बस मुतून की बात कर रहा था, और ये बात चली थी कि तारीफात को आप अरबी में याद करिएगा। ठीक है, तारीफात को आप अरबी में अच्छे से याद करिएगा। चलिए, कोई सवाल हो तो पूछिए, वरना फिर हम चलते हैं अपने कलीला दिमना की तरफ। जी जी, पूछेंगे, कोई सवाल होना तो नहीं चाहिए। चलिए, मैं बीच में वही पूछ लीजिएगा, इसको मैं खत्म करता हूं और दूसरा शुरू करता हूं। नो सर, मुझे पता है बेचैन रहते हैं आप माशाल्लाह कलीला दिमना के लिए, और मैं भी जानता हूं कि वहां पर शायद हमें ज्यादा सीखने को मिलेगा। ठीक है, कलीला दिमना में, क्योंकि एडवांस जो बच्चे हैं उनका तो सारे। आरिफ हुसैन आप हैं हमारे साथ आज? बताएं, जी आरिफ सर। हुसैन हैं आप? जी सर, अस्सलाम माशाल्लाह, वालेकुम रहमतुल्लाह। लेकिन आप ग्रामर में नहीं बोलते। हाँ हाँ, बोला था सर। अच्छा, ग्रामर में बोले थे आप। जी जी। आपका जेएनयू पीएचडी में आप ही थे जब वो बात कर रहे थे कि कुछ हुआ था ऐसा, कुछ इंटरव्यू वगैरह लास्ट टाइम पे, बिल्कुल, या कोई जी और था? नहीं, हाँ मेरा अच्छा फ्रेंड था, लेकिन बाद में नहीं की थी। जी सर, मेरा क्वालिफाई अच्छा नहीं हुआ था, उनका हुआ था। अच्छा अच्छा, हाँ पढ़ें, यहाँ से पढ़ें। वाइन काना हुआ दा मालिन। अब मैं नाम बोल दे रहा हूँ एक ही बार में, उसके बाद अपना शुरू कर दीजिएगा। जी सर। अब्दुल्ला आप पढ़ोगे, अब्दुल्ला आप पढ़ोगे, हया आप पढ़ेंगे, शफीकुल इस्लाम आप पढ़ेंगे, मुमताज। ठीक है, शायद ऐसे पॉसिबल नहीं है, सब भूल जाएंगे क्योंकि बीच में बातें होती रहती हैं। तो अभी अब्दुल्ला आप पढ़ो, इबारत पढ़ो अब्दुल्ला। मैं काफी बड़े कर गए, सॉरी, मैं लाइब्रेरी में हूँ। चलिए फिर, हाँ तो किसको बोलें अभी? अबूजर आप पढ़ो, अबूजर, अबूजर, आपका नाम कैसा है? अबूजर आप पढ़ें, आप भी लाइब्रेरी में हो? चलो आरिफ भाई आप पढ़ें।
जी सर कोशिश करता हूँ मैं। हम्म, وإن هو كان ذا مال واكتساب ثم لم يحكم تقديره أو شك أن ينفذ فإذا هو ليس له شيء وإن هو وزعه ولم يسمره لم تمنعه قلة الإنفاق من سرعة نفاذ كالكهل الذي لا يؤخذ منه إلا مثل الغبار ثم هو سريع الفناء ثم إن كانت نفقته في غير موازي الحقوق اكتسب المذمة وصار إلى عواقب ندامة وإن هو اكتسب وأصلح थैंक यू। मुस्फिरा आप पढ़ो, मुस्फिरा। मुस्फिरा। वालेकुम सलाम। إن هو كان ذا مال واكتساب ثم لم يحكم تقديره أو شك أن ينفذ فإذا هو ليس له شيء وإن هو وضعه ولم يسمره لم تمنعه قالة الإنفاق من سرعة النفاذ كالكهل الذي لا يؤخذ منه إلا مثل الغبار ثم هو سريع الفناء ثم إن كانت نفقته في غير مواد الحقوق. ठीक, थैंक यू। इर्तिजा आप पढ़ो। इर्तिजा। अरशद, अरशद, आपने भी गलत नाम लिखा हुआ है। अरशद आप पढ़ो, अरशद। जी। وإن هو كان ذا مال واكتساب ثم لم يحكم تقديره أو شك أن ينفذ فإذا هو ليس له شيء وإن هو وضعه ولم يسمره ولم تمنعه قلة الإنفاق من سرعة النفاذ كالكحل الذي لا يؤخذ منه إلا مثل الغبار ثم هو سريع الفناء ثم إن كانت نفقته من غير مواضع الحقوق اكتسب المذمة وصار إلى عواقب الندامة. थैंक यू सो मच। अभी मैं दो बंदों से पूछ रहा हूँ, दो बंदे, दोनों लड़कियां हैं। उसके बाद मेरा क्वेश्चन होगा कि पूरा पैराग्राफ जो है, पूरा पैराग्राफ नहीं है, जितना अभी तक हमारा चल रहा है वाक़िब नदामा तक, कौन होगा ऐसा जो पढ़ सकेगा बगैर गलती के? अभी तक तो किसी ने नहीं पढ़ा। तो दो बच्चियों के नाम जो हैं, हया और बुशरा, आप दोनों जल्दी पढ़ दें, दोनों पढ़ दें जल्दी से। हमें एक साथ नहीं पढ़ना है, पहले कोई शुरू करे, दूसरा फिर बाद में करे। फिर उसके बाद मेरा क्वेश्चन क्या होगा, कोई ऐसा बंदा जिसको ये कॉन्फिडेंस हो कि वो बगैर गलती के पढ़ सकता है। ये कॉन्फिडेंस मैं चाहता हूं आप सबके अंदर, एक के नहीं, सबके अंदर चाहूंगा, और उसी वे में उसी के लिए काम करेंगे इंशाल्लाह। बुशरा आप पढ़ो पहले। यार ये सब आप लोग ना पढ़ के मायूस ना करें, ठीक है? बड़े बच्चे।
له مال يعيش به وإن هو كان ذا مال ثم لم يحكم تقديره أو شك أن إذا هو ليس له وإن هو وزعه ولم يثمره لم تمنع قلة الإنفاق من سرعة النفاذ. كالكحل الذي لا يؤخذ منه مثل الغبار ثم هو سريع الفناء ثم إن كانت نفقته في غير موازع الحقوق اكتسب وصار إلى عواقب الندامة. इक्तसबा के बाद क्या पढ़ा आपने? इक्तसबा आगे इक्तसबा का जो आगे का पूरा पढ़ा आपने क्या पढ़ा? इक्तसबल मज़म्मती. हाँ, आपकी दो गलती हो गई, एक थी और पहले आगे पढ़े थोड़ा सा और. وصار إلى عواقب الندامة. إلى عواقب الندامة. नदा इराब हाँ हया आप पढ़ें जी. वालेकुम सलाम. आवाज मुझे कम आ रही है, सबको कम आ रही है? आप दूर से हैं, दूर हैं क्या काफी? पढ़िए अच्छा, कितनी आती देखते हैं. बिल्कुल आवाज नहीं आ रही है. अच्छा पढ़ें, थोड़ा सा शुरू तो करें. हाँ काफी स्लो है, क्या मसला है? मतलब हमारे कानों पे शक हो रहा है, ये भाई काम करते भी हैं नहीं करते हैं. अब तैयार रहना वो लोग जिनको, हाँ अभी वो लोग तैयार रहना जिनको कॉन्फिडेंस होगा कि मैं पूरा सही पढ़ सकता हूँ, मुझे चाहिए वो बंदे. और आप सब वो चाहिए फिर कुछ टाइम बाद. आप पढ़ें सुम्मा लम युहकिम. आगे आपकी आवाज जो सही वाली है वो सिर्फ तभी आई जब आपने कहा कि आवाज आ रही है अच्छी, तभी अच्छी आई, अब नहीं आ रही है. पता नहीं क्या हो रहा है, तो आप तेज बोल रही हैं. असल में प्रॉब्लम तो टेक्निकली है, बोलने से क्या. हाँ अभी सही आई ये वाली, कुछ करीब करिए शायद. हाँ बिल्कुल आ रही है, शायद यही आएगी, बाद में नहीं आएगी. लहू मा वइन हुआ कान ज़ा मालिन व इक्तिसाबिन सुम्मा लम युहकिम तक़दीरुहु औ शक्का. आप इराब ही नहीं पढ़ रहे हैं. सुम्मा लम युहकिम, इसमें सबने गलती की, एक भी बच्चे ने सही नहीं पढ़ा है, उसी को बताइए. सुम्मा लम युहकिमु. हाँ आगे तक़दीरुहु. हाँ आगे पढ़ें. हाँ तक़दीरुहु औ शक्का अन यनफदा. फ़इज़ा हुआ लैसा लहू शैइन व इन हुआ वज़अहु व लम युसम्मिरहु लम तमनअहु क़िल्लतुल इंफ़ाक़ि मिन सुरअतिन नफ़ादि. कल्कुल लज़ी ला युअख़ज़ु मिन्हु इल्ला मसलुल गुबारी सुम्मा हुवा सरीउल फ़ना सुम्मा इन कानत नफ़क़तुहु फ़ी गैरि मवाज़िइल हुक़ूक़ि इक्तसबल मुज़िम्मति व सारा इला अवाक़िबिन नदामति.
माशाल्लाह, बुशरा और आपकी दोनों की बराबर गलतियां हैं। चलें बाकी बात करेंगे, क्या गलतियां हैं वो समझ में आ जाएगा आपको। अच्छा, जिनको समझ में नहीं आए कि मुझसे क्या गलती हुई थी, वो रिकॉर्डिंग सुना कीजिएगा बाद में, चाहे इसलिए भी इतनी पार्ट की। मतलब अगर समझ में आ गया अभी आपको कि हाँ मैंने ये पढ़ा था, सर ने ये बताया, अच्छी बात है। अगर जिनको समझ में नहीं आया कि मुझसे गलती क्या हुई थी, तो वो रिकॉर्डिंग देखना जरूर बाद में, क्योंकि गलती का पता लगना, फिर उसमें क्यों सही किया गया है, कैसे सही किया गया है, क्योंकि मैं तो बताता हूँ पूरी डिटेल में, सिर्फ मेरा पढ़ के तो भाग नहीं जाऊंगा, ठीक है। तो वो जरूर आप अपने जहन में रख लीजिएगा। यही एक छोटा छोटा पॉइंट आपको आपकी जिंदगी में, आपकी इबारत खानी में आपको आगे कर रहा होगा इंशाल्लाह। अब मैंने बोला था, मैं बोलूंगा कि कोई बंदा पढ़े जिसको पूरा यकीन हो कि वो गलत नहीं करेगा, वाकिबिन नदामा तक पढ़े कोई एक बंदा। जिन्होंने पढ़ा है उनमें से तो कोई भी नहीं चाहिए, नया बंदा। सईद ने लिखा है, शायद सईद है क्या? हाँ सईद। कौन, किसका हाथ उठा था, नीचे चला गया? सईद पढ़ें। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। वालेकुम सलाम रहमतुल्लाह। व इन हुआ काना दा मालिन व इक्तिसाबिन सुम्मा लम युहकिम तकदीरुहु अव शका अन यनफदा फइदा हुआ लैसा लहु शैउन व इन हुआ वदअहु व लम युसम्मिर। सईद भाई रहने दें, 2 गलतियां हो गई हैं, और कोई बताए। अच्छा, और कोई? सालिहा पढ़ो आप। हुआ काना, जी पढ़ें बच्चे। वइन हुआ काना जामालिन व इक्तिसाबिन सुम्मा लम युहकिम तकदीरहु अव शक्का अयन फदा फैज़ा हुआ लैसा लहु शैइन वइन हुआ वज़अहु वलम युसम्मिरहु लम तमनअहु क़िल्लतुल इन्फ़ाक़ि मिन सुरअतिन नफ़ादी कल कुहलिल लज़ी ला युख़ज़ इल्ला मसलुल गुबारी सुम्मा हुआ सरीउल फना। हो गया। आप जो सब गलती कर रहे थे वो गलती तो आपने बचा ली, लेकिन कहीं और कर दी गलती। मैं खुश हो रहा था। तो किस मदरसे से आप? जी आयशा सिद्दीका, जामिया इस्लामिया सनाबिल। अच्छा अच्छा, ओहो, मेरे मदरसे से हैं आप। चलें जी यहाँ पे देखें, मुझे बताइएगा क्या गलतियां की हैं लोगों ने। मैं चलो बताता रहूंगा, समझ में आ जाएगा। व इन हुआ, अगर वो काना जामालिन, अगर वो माल वाला है। व इन हुआ काना जामालिन, किसी ने गलती नहीं की। व इन हुआ, अगर वो है काना जामालिन, वो माल वाला है, पैसे वाला है, रुपये पैसे वाला है। वक्तिसाबिन, और कमाता भी है, ठीक है, मतलब अर्निंग वाला है। जामालिन वक्तिसाबिन, माल वाला और कमाने वाला है। मुझे सवाल ये है, ये जा मालिन किस हालत में है और क्यों है? जी नसब के हालत में क्यों है? काना के खबर होने के एतबार से। बट मुझे काना की इसमें तो नहीं दिख रही, आपने गलती कर दी क्या? हुआ पुशीदा नहीं है सर? मुझे नहीं पता, आप बताओ। हाँ, इसमें सर काना में जो हुआ है वो पुशीदा है और ये जामालिन खबर है। पोशीदा क्यों? हुआ है तो मौजूद, पोशीदा क्यों कर रहे हो? हुआ है नहीं है, मुझे दिख रहा है, आपको नहीं दिख रहा? हाँ सर, वो मुब्तदा है ना। अच्छा अच्छा, तो पोशीदा भी है? नहीं सर, वो काना की इसम है। नहीं नहीं बच्ची, ठीक। अच्छा, ये जा का इराब आपको पता होना चाहिए। जा का जो इराब है वो हालत रफा में, याद कर लेना, हालत रफा में होता है जू, हालत नसब में होता है जा, जू जादी, ठीक है। क्या हो गया? जू जादी, थोड़ा स्पेशल है, ये स्पेशल है थोड़ा, तो इसको याद करना। उला है या शायद उसके साथ में आता है। 16 टाइप बनाते हैं इराब की, किस तरीके से इराब आता है, 16 टाइप, अगर किसी एक बुक में आपने पढ़ा हो।
ठीक है, इसमें मनकूस, इसमें मकसूर, ठीक है, फिर उसके बाद गैर मुनसरिफ, फिर उसके बाद आपका जमा मुज़क्कर सालिम का अलग इराब जो है, तस्निया का अलग इराब होता है, फिर याय मनकूस का अलग इराब होता है। तो वो इराब की किस्मों में एक जू वगैरह भी आता है। फिर अस्माए सित्ता मुकब्बरा आते हैं, इनका अलग अंदाज में आता है, आखा का, अखी का, अखू का, तो उसी से मिलता जुलता होता है इसका। तो जू किस में आता है? हालत रफा में। जा किस में आता है आपका? और इसके माना होते हैं वाला। इसके माना क्या होते हैं? वाला, ठीक है। तो जू वाला, जू जा जी, जू जा जी। तो जू जो आपका हालत रफा में आता है, जा आपका हालत नसब में आता है, और जी आपका हालत जर में आता है। जी आपका हालत जर में आता है, ठीक है, जी आपका हालत जर में आता है, इसको याद रखेंगे। तो इस बात का तो हमें पता चल गया था कि जा मालिन जो पड़ा है ये हालत नसब में है, इस पे हालत नसब में है। किसमें है? हालत नसब में है। और इसका इराब क्या है? इराब के लिए हरकत क्या है? अलिफ का यूज किया गया है। इराब क्या है इसका? मतलब अलिफ के जरिए पता चल रहा है, जा मालिन, ठीक है, यानी बिल अलिफी। तो इसका इराब किसके जरिया है? इसका इराब जम्मा फतहा कसरा के जरिया नहीं है, ये समझिएगा। इसका इराब किसके जरिया है? बिल अलिफी, बिल वावी, बिल याई, ऐसे कहते हैं। यानी इसके इराब के बारे में आप किस तरीके से बोलोगे कि वो हालत रफा में किसके साथ? बिल वावी, ठीक है, हालत नसब में किसके साथ? बिल अलिफी, और हालत जर में किसके साथ? बिल याई, बिल याई। तो याद रखना ये इराब फिर वो जम्मा फतह में घूम गए तो घूम जाओगे, हमेशा घूमते रहोगे। जामाले तो पता चला था ये नसब में है, और जब काना के आसपास है और नसब में है तो डायरेक्टली हमें सिंपल पता है वो काना की खबर है। सवाल मैंने पूछा काना की इसम क्या होगी, तो काना की इसम होगी हुआ ज़मीर इसमें पोशीदा जो लौट रही है हुआ की तरफ, और हुआ से मुराद आपका जो पहले जिसकी भी बात चल रही है, ठीक है, जिसके बाद भी पैसा आता है, ठीक है। तो काना की जमीर इसमें पोशीदा है, काना इसकी इसम है। जा मालिन मुदाम मुदाफिले बनके ये क्या बनता है? जा मालिन, जा मुदाफ है, मालिन मुदाफिले है, मुदाम मुदाफिले बनकर ये आपका खबर बनेगा। हालांकि यहाँ पर मातूब भी है तो पूरा टोटल बनेगा। क्लियर है? तो इतना क्लियर हो गया। वह इन काना जा मालिन वक्तिसाबिन, कुछ बच्चों ने यहाँ भी गलती की है, वक्तिसाबिन में थोड़ा सा ज्यादा नहीं की, 2-3 बच्चों ने की थी कुल। तो उन्होंने क्या पढ़ा? वह इक्तिसाबिन, क्या पढ़ा उन्होंने? वह इक्तिसाबिन। शायद इसमें से सईद भी हैं, सईद, मैंने कहा था आपने 2 गलतियां कर दी, और हया ने भी शायद यहाँ पे गलतियां की थी, ठीक है, एक बंदे ने और की थी। तो वह इक्तिसाबिन नहीं पढ़ेंगे, इसको वक्तिसाबिन पढ़ेंगे। क्या पढ़ेंगे? वक्तिसाबिन। माँ इसमु का आप नहीं बोलते, मस्मु का बोलते हो। क्या बोलते हो? और उसकी वजह क्या है कि हमजा वसली और हमजा कतई वाला जो मसला है, यहाँ पे बाबे इफ्ताला है। क्या है ये? बाबे इफ्ताला है। क्या है? बाबे इफ्तिआल है, और बाबे इफ्तिआल में हमजा वसली नहीं होता है। क्या नहीं होता है? हमजा कतई नहीं होता है, बल्कि हमजा वसली होता है। हमजा वसली का मतलब है कि उसको मिलाकर पढ़ा जाएगा। जा मालिन वक्तिसाबिन, जा मालिन वक्तिसाबिन, व इक्तिसाबिन नहीं, थोड़ा सा डिफरेंस है। अगर सुन पा रहे हो आप, वक्तिसाबिन होता है, व इक्तिसाबिन नहीं होता है। क्यों? व इक्तिसाबिन तब होता जबकि ये हमजा जो है ये हमजा कतई होता। क्या होता? हमजा कतई होता। हमजा कतई एक में आता है, ठीक है, वो होता है बाबे इफ़आल। क्या होता है? बाबे इफ़आल। जैसे यहाँ पर होता ना व इजादतिन, जो इजादा की अभी हम बात चल रही थी, अजादा युजीदो, अगर यहाँ ऊपर होता इजादतिन तो वजादतिन नहीं पढ़ते, मतलब मिला के नहीं पढ़ते, बल्कि पढ़ते व इजादतिन, पूरा क्लियर करके हमजा कतई को। तो हमजा कतई वसली आप जानते हैं, नहीं जानते हो तो इसके मतलब कोई वीडियोस देख लेना, थोड़ा और समझ लेना, थोड़ा पढ़ना हो तो पढ़ लेना नेट वगैरह से कहीं से भी, इतना काफी है हमारे साथ। सुम्मा लम युहकिम, अगर वो कमाने वाला है, माल भी है, और इसी तरीके से लगातार मंथली उसकी इनकम भी चल रही है। सुम्मा लम युहकिम तकदीरहू, यहाँ गलती की थी सालिहा ने, मैंने बताया इसी को सही कर दिया था। सुम्मा लम युहकिम तकदीरहू, फिर वो उसका अंदाजा ना लगाए, अरे मैं माल कमा रहा हूं और मैं मीजर नहीं कर पाऊं कि मेरी अर्निंग कितनी है, मेरे पास माल कितना है। युहकिम के माना यहां पर मैं कहूंगा एहसान के माने में है, या युजीद के माने में है, जो अजादा मतलब अच्छे तरीके से ना कर पाए। सुम्मा लम युहकिम तकदीरहू, फिर वो अच्छे से उसका अंदाजा ना कर पाए। क्या कर पाए? उसका अंदाजा ना कर पाए। आप कहते हैं यार जिसको पता ही नहीं मेरे पास कितने आ रहे हैं कितने जा रहे हैं, तो वो बचेगा, उसके पास कुछ नहीं बचेगा। औ शका अन यनफदा, तो करीब है कि उससे खत्म हो जाएगा। नफिदा ये किस बाब से होगा? यनफदा बताना मुझे। तो तकदीरहू क्या है? ये आप रफा क्यों पढ़ रहे थे? इसे हालत रफा में या तकदीरहू रा के जम्मा के साथ क्यों पढ़ रहे थे? बुशरा ने भी पढ़ा, ठीक है, 2 गलती जिनसे हुई, फिर हया ने भी पढ़ा, फिर उससे पहले
لیکن شروعات والے بچوں نے کئی نے ایک دو نے پھر وہ کہیں گے ہم نے تو صحیح پڑھا تھا. ٹھیک ہے آپ نے صحیح پڑھا تھا لیکن آپ کی دوسری جگہ بہت غلطیاں تھیں, دوسری جگہ بہت غلطیاں تھیں. تو ثم لم یحکم تقدی کیا آئے گا, رہو, یہ مفعول بن رہا ہے. ثم لم یحکم, اور یحکم کے معنی میں نے بتایا یہاں پر یحسن کے معنی میں ہے یا یجید کے معنی میں ہے کہ وہ پھر اس کے بعد اس کا اندازہ اچھے طریقے سے نہیں کر پائے. تقدیر مانے قدرہ یقدرو تقدیرہ, کافی جگہوں پہ قرآن میں یوز کیا گیا ہے تقدیر کا میزرمنٹ کے معنی میں, اندازہ لگانے کے معنی میں. ٹھیک ہے, وقدرناہ تقدیرہ, الگ الگ انداز میں قرآن میں بھی اس کو بہت جگہوں پر یوز کیا گیا ہے. ٹھیک ہے, ثم لم یحکم تقدیرہ, پھر اس کا اچھے طریقے سے اندازہ نہ لگا پائے. او شکا ان ینفدا, قریب ہوگا کہ اس کا مال ختم ہو جائے گا. یہ نفدا ینفدا یہ مضارع ہے. میں نے دال پہ جو ہے یہ کیوں پڑا ہے, دال پہ یہ فتحہ کیوں پڑا ہے, کوئی بتائے گا؟ سر جی ہاں ناصب ہے جی, حروف ناصبہ کی وجہ سے. اسی وجہ سے تھوڑا ڈیٹیل میں پڑھ لینا کہ فعل مضارع میں کون کون سے فعل مضارع کیا پورا مورب ہوتا ہے یعنی جو 14 سیگے ہوتے ہیں, یا پھر اس کے 2 سیگے نہیں ہوتے ہیں یا 3 سیگے نہیں ہوتے, کون کون مورب ہوتا ہے کون کون مورب نہیں ہوتا ہے, یہ آپ اچھے سے دیکھ لینا. فعل مضارع پورا مورب نہیں ہوتا, یہ ہم سب کو پتا ہے. ٹھیک ہے, مبنی بھی اس میں کچھ ہیں جن پہ کوئی فرق نہیں پڑتا ہے, چاہے ان پہ جازمہ داخل ہو جائے, چاہے ناصبہ داخل ہو جائے, یا پھر کچھ اور داخل ہو جائے. تو او شک ان ینفدا, تو غلطی یہاں پر کی تھی آپ لوگوں نے, یہ ہے موضع مسٹیک. ٹھیک ہے, غلطی کی موضع الخطا, یہ ہے آپ کے غلطی کی جگہ. فَإِذَا هُوَ لَيْسَ لَهُ شَيْءٌ, اگر وہ ایسا ہے. ٹھیک ہے, فَإِذَا ہوا لہو لیس لہو شیئن, اس کا پیچھے سے ہی کنیکشن ہے. تو تب کیا ہوگا, ہوا لیس لہو شیئن, ایسے انسان کے لیے جس کے پاس مال بھی ہے, ارننگ بھی کر رہا ہے, اسے کوئی اندازہ نہیں کتنا آ رہا ہے, تو گویا کہ مال کی اس کے سامنے کوئی اوقات نہیں ہے. فَإِذَا ہوا لیس لہو شیئن, ٹھیک ہے, مال کی اس کے سامنے کوئی اوقات نہیں ہے. وَإِنْ هُوَ وَضَعَهُ, اور اگر وہ اس کو اپنے پاس رکھے. وَإِنْ هُوَ وَضَعَهُ, تھوڑی تھوڑی غلطی کر رہے تھے یا گھما رہے تھے. بچوں کو کیا ہوتا ہے جب اعراب میں انہیں شک ہوتا ہے تو وہ تھوڑا گھما دیتے ہیں, اچھے سے نہیں پڑھتے ہیں, ظاہر نہیں کرتے ہیں, یہ والی عادت تھوڑی سی. تو کچھ وضعہ اچھے سے نہیں کہہ رہے تھے. تو وَإِنْ هُوَ وَضَعَهُ, یہ فعل ہے. وضع کیا ہے, یہ آپ کا فعل ہے وضع, پھر اس کے بعد ہوا. تو فَإِنْ هُوَ وَضَعَهُ, ہوا ضمیر سے مراد مال, اگر وہ اس کو رکھے اپنے پاس, رکھ لے, ارے سیونگ اکاؤنٹ میں رکھ لیتے ہیں, کہاں رکھ لیتے ہیں, سیونگ اکاؤنٹ میں. یاد رکھنا میں پیسے والا وہ ٹیچر تو نہیں ہوں, لیکن سیونگ اکاؤنٹ میں پیسے رکھنے کے لیے نہیں ہوتے ہیں, کیونکہ جو آپ کا انفلیشن ہوتا ہے وہ ہمارے پیسے کو کھا جاتا ہے. وَإِنْ هُوَ وَضَعَهُ, اگر وہ ہمیں اپنے پیسے کو رکھ لے. وَلَمْ يُثَمِّرْهُ, اور پھر اس کو انویسٹ نہ کرے. یثمرہ, مال کو ثمرہ یثمرہ تثمیر کے معنی ہوتے ہیں, یا استثمار بھی یوز ہوتا ہے, استثمر زیادہ یوز ہوتا ہے, تثمیر یوز نہیں ہوتا, استثمار زیادہ یوز ہوتا ہے انویسٹمنٹ کے معنی میں. اور یہ ایگزام میں شاید میرے ٹائم پہ آیا تھا, جب میں نے ایگزام دیا تھا یو جی سی نیٹ کے ایگزام میں آیا تھا. تو بتائیں جو میں نے مدرسے میں پڑھ رکھا ہو, اور میں نے کیا کیا تھا, کلیلہ جملہ ہم نے پڑھی تھی مدرسے میں, شاید چوتھی جماعت میں, اس کا مطلب ہوگا کہ 2015 یا 14 میں. ٹھیک ہے, تو اس وقت کیا تھا, میں نے وہ اردو میں پڑھاتے تھے, میں اس کا انگلش میں ترجمہ کرتا تھا. اس کا ترجمہ سوچتا تھا کہ انگلش میں اس کا ترجمہ کروں گا. تو وہاں پہ مجھے یاد ہو گیا تھا یار تثمیر یا استثمار وغیرہ اس طرح کچھ ہے نا, یہ انویسٹمنٹ کے معنی میں ہے. اب مدرسے کا یاد کیا ہوا آ رہا ہے یو جی سی نیٹ ایگزام میں, تو بتائیں کہاں سے کوئی غلطی ہو سکتی ہے, کچھ ہو سکتا ہے. ٹھیک ہے, تو ولم یثمرہ, تو اس کے معنی کیا ہے, انویسٹمنٹ کے. کیا ہے, انویسٹمنٹ کے. اس سے ایک چیز یہ بھی پتہ چلتی ہے, پڑھو, ٹھیک ہے, پڑھو, کب چیز کون سی چیز کہاں یاد آ جائے, کہاں کام آ جائے, کچھ پتہ نہیں ہوتا ہے. اور اسی طریقے سے ہر فن کی کتابیں بھی پڑھنا چاہیے. ولم یثمرہ, ٹھیک ہے, ولم یثمرہ, اور وہ اس کو انویسٹ نہ کرے. لم تمنعہ, تو روک نہیں پائے گا. کس کو نہیں روک پائے گا, مال کو. کیا نہیں روک پائے گی, قلت الانفاق, کم خرچ کر رہے ہو, کم خرچ کر رہے ہو. آپ نے ایک لمیٹڈ اماؤنٹ کمایا اور اس کے بعد آپ نے رکھ دیا, اس کو استثمار نہیں کر رہے ہو, آگے نہیں لگا رہے ہو, بس خرچ کر رہے ہو. گرچہ آپ تھوڑا سا بھی, دن کا 1 روپیہ بھی خرچ کرو گے نا, تو وہ ختم ہو جائے گا, کبھی نہ کبھی ہوگا ختم. لم تمنعہ قلت الانفاق, کم خرچ کرنا اس کو نہیں روک پائے گا, من سرعت النفاذ, جلدی ختم ہو جانے سے. تو قلت الانفاق جو ہے یہ فاعل بن رہا ہے تمنعہ کا. تمنعو, منع یمنع باب فتحہ سے. ٹھیک ہے,
تو کم خرچ کرنا نہیں روک پائے گا، کس سے؟ من سرعت النفاد، جلدی ختم ہو جانے سے۔ یہ نفاد مصدر ہے، کیا ہے؟ یہ مصدر ہے نفدہ ینفدو کا، نفدہ ینفدو جو کہ باب سمعہ سے ہے، جس کے معنی ہو جاتے ہیں ختم ہو جانا، کیا ہوتے ہیں؟ ختم ہو جانا۔ تو اسی میں ہے کہ جلدی ختم ہو جانے سے کم خرچ کرنا روک نہیں پائے گا، ٹھیک ہے؟ تو یہ اعراب اس طریقے سے ہے۔ اعراب کیوں پڑھ رہے ہو یہ بہت امپورٹنٹ ہوتا ہے۔ سرعت پہ جو آپ جر پڑھ رہے ہو کیوں پڑھ رہے ہو، نفات پہ جر پڑھ رہے ہو کیوں پڑھ رہے ہو، مجھے بتانا۔ دونوں کی الگ الگ وجہ ہیں، میں ایک بندے سے پوچھوں گا یہاں پر، اور میں نام لے رہا ہوں۔ سرعہ کیوں مجرور ہے، اور کیا نفاذ کیوں مجرور ہے؟ نصیر الدین غازی آپ بتاؤ گے سرعہ کیوں مجرور ہے، اور اسی طریقے سے یہ نفاذ کیوں مجرور ہے؟ اگر وہ نہیں تو نادیہ آپ ہی بتائیں گی۔ السلام علیکم سر۔ وعلیکم السلام۔ پہلے تو ہے سرعت حرف زار، اس کے آگے میم ہے اس لیے مجرور ہو رہا ہے، اور دوسرے نفعدن سرعت کے مضاف الیہ ہے، ہاں جی جی مضاف الیہ بالکل کے لیے جر ہو رہا ہے، مجرور ہے۔ جی بالکل، بہت اچھی بات ماشاءاللہ۔ تو اس کے بعد یہاں پر دیکھیں کل کحل الذی، اس سرمے کی طرح، الذی یا سرمدانی کی طرح یا سرمے کی طرح، الذی لا یؤخذ منہ، جس سے نہیں لیا جاتا ہے، کل کحل الذی لا یؤخذ منہ، اس سرمے کی طرح جس سے نہیں لیا جاتا ہے، الا مثل یہ مثل صرف دو بچوں نے پڑھا تھا، مثل دو بچوں نے پڑھا تھا، شاید ایک صالحہ نے شاید یہیں آ کے غلطی کر دی تھی، اور پھر حیا نے بھی شاید اس کو مثل پڑھ دیا تھا۔ تو وہ مثلو ہے، مثلو کیا ہے؟ مثل الغبار، مطلب غبار کی مانند، چھوٹا سا، مثل نہیں، مثل الغباری، تھوڑا سا غبار، جیسے دھول ہوتی ہے نا، صرف اتنا ہی تو لیا جاتا ہے، غبار مانے دھول، غبرہ، غبار دھول کے مانند صرف لیا جاتا ہے، اس کے مطابق، اس کے برابر۔ ثم ہوا سریع الفنا، پھر بھی ہم دیکھتے ہیں چوٹی سے یا جس میں بھی سرما رکھا جاتا ہے، وہ سرما جو ہے وہ ختم ہو جاتا ہے، وہ جلدی ختم ہو جاتا ہے۔ ہوا سریع الفنائی، وہ آپ کا جلدی ختم ہو جاتا ہے۔ سریع الفنا، فنا، ہاں مجھے بتائیں یہ کس اعراب سے ہے؟ میں ابھی اعراب پڑھنے جا رہا تھا، ثنا آپ بتاؤ گے بچے، یہ کس اعراب سے ہے؟ ثنا ہے؟ کیا بتانا ہے؟ یہ فنا جو میں نے پڑھا سریع الفنائی، یہ مصدر ہے، فنا، فنا مانے ختم ہو جانا، فنا ہو جائے گی، فانی، فانا جو سب یوز ہوتا ہے، تو یہ فنا کس باب سے ہے؟ فتح، فتح، اچھی بات۔ اور اس کے بعد بشرا آپ بتاؤ۔ جی ریحان آپ بتاؤ، آپ نے کمنٹ کیا ہے، ریحان بتاؤ آپ۔ زینب آپ کی اپی کو بھی لے کے آئے، وہ کیوں جوائن نہیں کر رہی ہیں؟ ان کو بھی ضرورت ہے۔ زینب آپ بتاؤ جلدی سے، آپ سے نہیں پوچھا ابھی تک، نام نہیں لیا آپ کا۔ زینب بچے، یس سر، جی بتائیں۔ یہ فنا نہیں پتا بٹے، جی نہیں، چلیں ہاں ساجد آپ بتاؤ، ساجد حسن مولا۔ جی سر فنا باب سامیہ سے۔ کیسے پڑھتے ہیں؟ فانیہ یفنا یو، ہاں فنیا یفنیو نہیں، یفنا، فنیا یفنا، بقیا یبقا، ٹھیک ہے، بقیا یبقا، فنیا یفنا، ختم ہو جانا، ٹھیک ہے جی ہاں، باقی رہنا، ختم ہو جانا، دونوں ایک ہی سے ہیں، فنیا یفنا الٹے، اب دونوں اپوزٹ ہیں لیکن دونوں ایک ہی باب سے ہیں، سریع الفنائی، ٹھیک ہے، یہ ہو گیا ہمارا۔ ثم ان كانت نفقته في غیر مواضع الحقوق، ٹھیک ہے، پھر اس کے بعد اگر اس کا خرچہ ہے، نفقته کیوں پڑھ رہے ہیں؟ کیونکہ کانا کا اسم ہے، اگر اس کا خرچہ ہے یعنی وہ مال کو خرچ کر رہا ہے، فی غیر مواضع الحقوق، ناجائز جگہوں میں کہوں گا میں، فی غیر مواضع الحقوق، ناجائز جگہوں میں، اکتسبا، یہاں پر بچوں نے غلطیاں کی تھیں، اور شاید مجھے لگتا ہے شاید میں نے بشرا کو یہاں پہ روکا بھی تھا اور انہوں نے پھر بھی غلطی کی تھی شاید، ٹھیک ہے، اگر میں غلط ہوں تو معاف کریے گا، یہاں شاید آپ نے غلطی کی تھی۔ اکتسب المذمتا، کیا ہے؟ اکتسب المذمتا، انہوں نے شاید مذمتا یا اور بہت سارے لوگوں نے الگ الگ انداز میں پڑھا، اکتسب المذمتا، اگر وہ اس کو خرچ کر دے مال کو ناجائز جگہوں میں، اکتسبا، اکتسبا کیا ہوگا؟
یہ اکتسب المذمتا، تو وہ آپ کا مذمت کو کمائے گا، مطلب لوگ اس کی برائی کریں گے، ٹھیک ہے، لوگ اس کی برائی کریں گے. یار اپنا پیسہ کہیں بھی خرچ کرتا ہے، آپ نے دیکھا ہوگا جو ناجائز خرچ کرتے ہیں تو ان کا ذکر ہوتا ہے معاشرے میں، ایسا نہیں. اکتسب المذمتا، تو مذمتا یہ مفعول بھی بن رہا ہے. وصار الی عواقب ندامتی، اور وہ انسان ہو جائے گا کیا، پشیمانی کے انجام تک، ٹھیک ہے، پشیمانی کے انجام تک پہنچ جائے گا، مطلب اس کو پشیمان ہونا پڑے گا. الی عواقب الندامہ، ٹھیک ہے. تو وصار الی عواقب، اصل میں مجھے سنائی نہیں دیا تھا آپ نے، انہوں نے بولا کہ میں نے پڑھا تھا، صحیح پڑھا تھا، لیکن پھر ڈاٹ والی بات بھی تو آ گئی. اگر میں کہیں آپ کو روک دوں گا پھر آپ غلط پڑھ دو گے، یہ تو غلط بات ہے. میں سن نہیں پایا تھا آپ کی آواز بریک ہو رہی تھی، بچے بھی جانتے ہیں کافی بریک ہو رہی تھی آپ کی آواز، تو میں سن نہیں پایا تھا کہ آپ نے کیا پڑھا ہے، مطلب مجھے مذمت سنا ہی نہیں دیا تھا، اس لیے میں نے پڑھوایا تھا اس کو. مجھے ایسا لگا کہ آپ اس کو کھا رہے ہیں، وہی میں نے جو بولا تھا کہ کبھی بچوں کو پتہ نہیں ہوتا ہے تو وہ کھانے کی مطلب کھا جاتے ہیں یا پھر پڑھتے ہی نہیں آگے پڑھ دیتے ہیں. تو اکتسب المذمتا یہ آپ کا مفعول بھی بن رہا ہے. وصار الی عواقب الندامتی، یہ ہم ترجمے پہ بات کر رہے تھے، لفظی ترجمہ کیا ہوگا، صار الی عواقب الندامتی، وہ پشیمانی کے انجام تک پہنچ جائے گا، مطلب ہے بالآخر، ٹھیک ہے، انتتہ یا ایٹ دا اینڈ وہ شرمندہ ہوگا. ایٹ دا اینڈ، عواقب مطلب انجام میں، ایٹ دا اینڈ یا انتتہ آخر میں وہ پشیمان ہوگا، یہ اصل ہے، ٹھیک ہے، آخر میں وہ پشیمان ہوگا، وہ شرمندہ ہوگا. شاید اتنا ہی پڑھا تھا اور میں نے آپ لوگوں سے اتنا پڑھوایا نہیں ہے، اتنا ہی کافی ہے، اور ٹائم تو آلریڈی ایکسٹرا ہو ہی گیا ہے، اور شروع میں ہمیں تھوڑی دقت بھی ہو گئی تھی وہاں پہ، شاید 10 منٹ لیٹ ہو گئے تھے اسی وجہ سے. تو بہت بہت شکریہ. کسی بھی طریقے کو کوشچن ہو تو آپ پوچھ سکتے ہیں. یہاں عبارت میں کچھ سمجھنا ہے، کچھ ترکیب سمجھنا ہے، کچھ بھی سمجھنا ہے جلدی سے. باقی عبداللہ آپ لائبریری سے نکلیے، آواز چاہیے آپ کی ہمیں، ٹھیک ہے، اب ہنسیے مت، چاہیے ہمیں آپ کی آواز، چاہیے، سب کی آواز چاہیے. سر ابھی کون بول رہے ہیں؟ اغسل یدیہ جو تھا تو یدیہ سمجھ میں نہیں آیا. ہاں، تو اصل میں ہے کہ میں اپنے دونوں ہاتھوں کو دھوتا ہوں. اصل میں کیا ہے، میں اس کو ختم کر دیتا ہوں، ٹھیک ہے، اس کو ختم کر دیتا ہوں اور دوسری چیز کو لے کے آؤں گا. وہ کیا ہوگا، وائٹ بورڈ. تو اغسل یدیہ، اغسل یدیہ کا جو آپ نے بولایا وہ ہے یدیہ. یہاں تو ہمیں دکھ رہا ہے کہ وہ یدیہ ہے. پھر میں نے بتایا کہ یہ جو یدیہ ہے نا، یہاں پہ جو فتحہ ہے اس کو مت سمجھیے کہ یہ اعراب ہے، یہ اعراب نہیں ہے، ٹھیک ہے، یہ اعراب نہیں ہے کہ اس کی وجہ سے کہ آپ کہو کہ حالت نصب میں ہے. نو، اصل میں یہ ہے کہ میں اپنے دونوں ہاتھوں کو دھلتا ہوں، ٹھیک ہے. اس کا مطلب کیا ہوگا، یدینا، دونوں ہاتھوں کس معنی میں آتے ہیں، یدینا، الیدین بولتے ہو نہیں بولتے ہو، یدینا، میں دونوں ہاتھ، یدن کی ید ایک ہے، یدینا دو ہاتھ، تو میرے دونوں ہاتھ اس کو کیا پڑھیں گے آپ، یدینا یا، کیا پڑھیں گے آپ، یدینا یا، ٹھیک ہے. آپ اس کو کیا پڑھیں گے، یدینا یا، اس طریقے سے آپ اس کو پڑھو گے، یدینا یا اس کو پڑھو گے، کیا پڑھو گے، یدینا یا، یدینا یا، ٹھیک ہے، یدینا یا. لیکن اس طریقے سے پڑھنا بالکل بیکار ہے، بالکل بے ڈھنگا لگتا ہے، اسی وجہ سے تصریف ہوتی ہے، اسی وجہ سے علم صرف اس میں بیچ میں آ جاتا ہے. وہ کیا کہتا ہے کہ آپ کیا کرو، یدینا یا، نون کو تو پہلے ختم کر دو، نون کی کوئی ضرورت نہیں ہے، ٹھیک ہے، یدے یا. تو اب یہاں پر کیا ہوا، یا دا، پھر یہاں پہ سکون اور آخر میں یا، یدے یا ہو گیا، کیا ہو گیا، یدے یا ہو گیا. بس نون کو ختم کر دیا انہوں نے، نون کو ختم کر دیا، جو کہ مضاف الیہ کی صورت میں گرنا بھی چاہیے، ٹھیک ہے. مضاف الیہ جب بن رہا ہے تو نون وغیرہ گرتے ہیں، ہمیں پتا ہے مسلمونہ سے گرے گا، ٹھیک ہے، چنانچہ وہ مسلمیہ ہو جائے گا، مسلمیہ ہو جائے گا، اس طریقے سے ہم پڑھیں گے پورا. تو چونکہ مضاف بن رہا ہے اس کی صورت میں نون کو تو لازمی طور پہ گرنا ہی، جو مضاف بننے کا جو اثر آتا ہے. تو یدینا یا کیا بنا، یدیہ بن گیا، ٹھیک ہے. باقی اور بھی ڈیٹیل کی جا سکتی ہے، اور بھی انداز میں سمجھایا جا سکتا ہے، لیکن میں کہہ رہا ہوں کہ بس تھا کیا اور بن کیا گیا، بس اتنا کافی ہے، ٹھیک ہے. ٹھیک ہے، کس نے پوچھا تھا سوال؟ ہاں، اگر وہ اپنے ہاتھوں کو دھلتا ہے دونوں، تو اس کا بتا دیجیے. کس کا، اپنے، وہ اپنے دونوں ہاتھوں کو دھلتا ہے، تو مطلب اس کے لیے ضمیر، ہاں یہی ہے، یہی تو ہے، اغسلو، اچھا، یغسلو یدیہا، ٹھیک ہے، یغسلو یدیہا، یدیہو، ٹھیک ہے، وہ اپنے دونوں ہاتھوں کو
यदई ही पढ़ेंगे, यदई ही नहीं पढ़ेंगे, ठीक है। यगसिलु यदई ही, वो अपने दोनों हाथों को धुलता है। यगसिलु यदई ही, वो अपने दोनों हाथों को धुलता है। अच्छा, एक चीज समझाऊं मैं, बच्चों को देख लूं कितने बच्चे हैं, 32 बच्चे बचे हैं। कहीं पर जैसे यदाहू आया, ठीक है, जैसे मैंने अभी क्या पढ़ा, इसको मैं खत्म करता हूँ, यहाँ पे लिखा ही नहीं जा रहा है, अजीब यहाँ पे थोड़ा सिस्टम है ब्लैक बोर्ड पे। जैसे आपने पढ़ा यदाहू, ये क्या पढ़ा, यदाहू, बस बगैर उसके ही पढ़ा देता हूँ। आपने पढ़ा इसका यदाहू, यानी हु जमीर पे पेश पढ़ा, और अभी मैंने पढ़ा यगसिलु यदैही, ही जमीर पे ये पढ़ा। ये क्यों पढ़ा, बताएगा कोई, क्यों पढ़ा मैंने? सर प्लीज रिपीट दिस क्वेश्चन। जैसे मैं कहूं कि मतलब जैसे यदाहू, मतलब जो हु जमीर पे, बस उसको इबारत को समझें, बस मैं इतना कह रहा हूं कि कभी हम पढ़ेंगे यदाहू, ठीक है, यदाहू, और कभी हम पढ़ेंगे यदैही। यदाहू कब पढ़ेंगे, हालत रफा में, और यदैही कब पढ़ेंगे, हालत नसब में। तो जो यदाहू, हु जमीर पे जो पेश आ रहा है, हालत रफा में यदाहू पढ़ रहे हैं, और हालत नसब में जो यदैही, ही जमीर पे, ही जो जमीर है ही, ठीक है, उस पे आपका क्या आ रहा है, आपका कसरा आ रहा है। ये क्यों आ रहा है? जी, मेरा सवाल है। वो जो जमीर का हा है, उसके पहले अगर या साकिन और जेर आ जाए तो उसको हम ही पढ़ेंगे। हाँ हाँ, मैं बस इतना बात करना चाह रहा था, वो इराब की वजह से नहीं है, बल्कि वो किस तरीके से पढ़ना सही होगा, क्योंकि जो आपने बताया या साकिन व साकिन, ये सब इसका सब सिंपल ये होता है कि पढ़ने में आसान क्या होगा। इसका सिंपल क्या होता है कि पढ़ने में आसानी क्या होगी, पढ़ने में जुबान पे भारी क्या नहीं होगा, उसलिए पूरी की पूरी इल्म सर पढ़ाई जाती है, तशरीफ होती है, ठीक है। तो ये जो हु है ना, ये इराब नहीं है। यदाहू पे हमने जम्मा पढ़ दिया, फिर यदही पे हमने ही पे कसरा पढ़ दिया, ये इराब नहीं है। बस यही मेरा बताने का मकसद था, बल्कि वो तो कलमे के हिसाब से या मुरक्कब के हिसाब से जो तरकीब हम बना रहे हैं, तरकीब है ना, तरकीब इजाफी होती है, तो तरकीब के हिसाब से वहां पढ़ना क्या बेहतर होगा, मतलब जुबान के लिए क्या आसान पढ़ना होगा, उसके हिसाब से आता है। वरना हु जमीर वगैरह अक्सर जमाइट जो हैं वो आपके क्या होती हैं, वो मबनी हुआ करती हैं। क्या होती हैं? मबनी हुआ करती हैं। ये बात आपको अच्छी तरीके से पता है। इसी तरीके से और कोई क्वेश्चन आप पूछ सकते हैं, बस लास्ट क्वेश्चन है, इसके बाद नहीं। बाकी ग्रुप में पूछ लिया करो, ग्रुप में लिख दिया करो, पूछ लिया करो, वॉइस भेज दिया करो। 32 जी, ये ऐसे ही जनरली आपने जो ग्रुप में वो लिख के भेजने को कहा आपने, तो वो क्या सिस्टम होगा, वो टाइप करके या फोटो, मतलब कॉपी पे लिख के फोटो भेजना या कैसा? हाँ, ये बात अच्छी पूछ ली, बिल्कुल टाइपिंग अच्छी रहेगी, क्योंकि उसमें एडिट करना अच्छा रहेगा। एडिट आप भी कर सकते हैं, मैं भी एडिट कर सकता हूँ, वरना कॉपी पे तो वो फोटो वगैरह दिक्कत करते हैं, इमेज मतलब दिक्कत करते हैं, तो टाइपिंग थोड़ा अच्छा रहेगा, टाइपिंग कर लीजिएगा। ठीक है सर। उसमें आप भी एडिट कर सकते हैं, मैं भी उसको एडिट कर सकता हूँ कॉपी करके, या और दूसरे बच्चे भी कर सकते हैं, आपकी सलाह करना चाहेंगे करिएगा। पीयर ग्रुप बना लीजिएगा, मतलब पीयर ग्रुप इस माने में कि आप मेरी सलाह करो, मैं आपकी सलाह करूं, बाकी मैं एज अ गाइड के जो भी, ठीक है, वो थोड़ा बहुत मैं कर दूंगा, ठीक है। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। शुक्रन जज़ीला, जज़ाकुमुल्लाहु खैरन व अहसनुल जज़ा, बारकल्लाहु फीकुम। लगे रहिए, मेहनत करते रहिए, ठीक है। सफलताएं, कामयाबियां आपके कदम चूमेंगी इंशाअल्लाह। जो भी मेहनत करता है, कोशिश करता है, उसको हार नहीं मिलती है, थप्तुल, ठीक है। शुक्रन जज़ीला, बारकल्लाहु फीकुम।